الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله قال الله تبارك وتعالى فصلي لربك وانحر. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں, آج کے اس درس میں انشاءاللہ مختصر وقت میں کچھ اہم باتیں قربانی کے مسائل کے تعلق سے ہم دیکھیں گے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو اہم نہیں ہوتی ہیں لیکن آدمی اس کو اہم بنا دیتا ہے علم نہ ہونے کی وجہ سے, اور بہت ساری چیزیں اہم ہوتی ہیں لیکن آدمی اس کی اہمیت نہیں دیتا علم نہ ہونے کی وجہ سے. اس لیے اس دور میں علم حاصل کرنا سب سے پہلی چیز ہے. اگر آدمی گمراہی سے بچنا چاہتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ علم حاصل کرے. آج کے اس درس میں ہم جو علم حاصل کریں گے وہ قربانی کے تعلق سے ہوگا کہ قربانی میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں اور کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, کیا ساری چیز تفصیل ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. آج کے جتنا بھی ہو جائے, یہ لمبا ٹاپک ہے, 55 مسائل تو ہمارے سامنے ہیں, لیکن جو بھی ہو جائے جلدی جلدی آپ کے سامنے میں انشاءاللہ پیش کرتا چلا جاؤں گا, اور پھر اس کے بعد جو ہے کچھ باتیں اگر رہ گئی تو آپ بعد میں اس کو پوچھ سکتے ہیں. دیکھیے قربانی کے تعلق سے پہلی چیز تو یہ کہ قربانی کی حکمت کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے قربانی کیوں رکھی ہے, یا شریعت میں یہ قربانی کیوں ہے. اگر کسی چیز کا مقصد آدمی کو نہ معلوم ہو تو وہ زندگی بھر عمل کرتا رہے, جب تک مقصد کا علم نہ ہو تو وہ چیز وہ عمل اس کو فائدہ نہیں دیتا ہے. ایک آدمی حج کرنے جاتا ہے, اس کو مقصد نہ معلوم ہو کیوں جا رہا ہے, تو پھر ایک پکنک کی طرح گیا اور چلا آیا, کچھ اس کو ملتا نہیں ہے, اس کو معلوم نہیں کیوں گیا اس کو. ایک آدمی کو ہر عبادت میں اس کو مقصد معلوم ہونا چاہیے, اگر میں کوئی کام کر رہا ہوں تو مقصد کیا ہے, کیوں کر رہا ہوں. تو قربانی جو ہے اس کا مقصد جاننا ضروری ہے, حکمت کیا ہے, کیوں اس کو رکھا گیا ہے. دو چار باتیں علماء نے ذکر کی ہے اس میں حکمت کیا ہے. پہلی چیز تو یہ کہ قربانی کا پہلا مقصد یہ ہے اللہ کا تقرب حاصل کرنا, اللہ کی رضا حاصل کرنا. جس آدمی کے ذہن میں یہ چیز نہ ہو تو وہ چاہے کتنے بھی قربانیاں کر دے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے, بس کیا ذبح کیا کھایا کھلایا, کیوں کیا نہیں معلوم اس کو. لوگ کر رہے ہیں, ہم نے بھی کیا. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کا تقرب اس کے دل میں حاصل کرنے کا جذبہ ہو کہ اللہ کی رضا چاہیے مجھ کو, اللہ راضی ہو اس لیے میں کر رہا ہوں. میں اور بہت سارے کام کر سکتا ہوں لیکن میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اللہ کا تقرب چاہیے ہم کو, پہلی چیز یہ. دوسری چیز یہ ہے قربانی کے جو حکمت میں کہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت کا زندہ رکھنا. ایک آدمی کے دل میں یہ بات ہو کہ اس زمین پہ اللہ کا ایک بندہ ایسا گزرا ہے, اس زمین پہ اللہ کا ایک بندہ چلا ہے جس نے اپنی پوری زندگی کو اللہ کے لیے وقف کر دی تھی, اور اللہ تعالیٰ نے جب جب بھی اس سے کسی چیز کا مطالبہ کیا اللہ تعالیٰ کے حکم پر اپنے آپ کو اس اللہ کے حکم کے لیے وقف کر دیا. اللہ کا ایک بندہ گزرا ہے اور اپنی پوری زندگی کو اللہ تعالیٰ کی امتحانوں میں کامیاب ہونے کے لیے لگا دیا, اس کو اپنے ذہن میں رکھنے کا. ایک آدمی جب
کوئی چیز اپنے ذہن میں رکھتا ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں کیوں کر رہا ہوں. ابراہیم علیہ السلام جو اللہ کے ایک بندے تھے, نبی بھی تھے, ان کی قربانی کو زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں ایک احساس پیدا ہو, یہ احساس زندہ ہو کہ ہم بھی اللہ کے دین کے لیے, اللہ کے حکم پر اگر اللہ ہمیں کسی چیز کا حکم دے دیں تو ہم بھی ویسے ہی راضی ہیں, خوشی اس کو انجام دینے کو تیار ہیں. ایک انسان کے ذہن میں ابراہیم علیہ السلام کی پوری سیرت اس کے ذہن میں آ جانی چاہیے, قربانی آتے ہی, قربانی کرتے ہی اس کے ذہن میں پورا لیسن یاد ہونا چاہیے اس کو, ورنہ پھر وہ قربانی کرے گا کوئی اس کو لذت نہیں ملتی ہے. عبادت میں جب رسم و رواج شامل ہو جاتی ہے اور جب عبادت جو ہے عادت بن جاتی ہے تو لذت ختم ہو جاتی ہے. اس لیے انسان کو لذت پانے کے لیے سب سے پہلی چیز ہے کیوں کر رہا معلوم ہو, اور وہ پوری زندگی ابراہیم علیہ السلام کو اس کے ذہن میں ہو, میں بھی تو اللہ کا بندہ ہوں, وہ بھی تو اللہ کے بندے تھے, میں بھی انسان ہوں, وہ بھی انسان تھے, کیسا انہوں نے کیا, کیسا انہوں نے اللہ کے ہر حکم پر تیار ہو گئے, کیسے انہوں نے اپنے نفس کو کچل دیا, کیسے انہوں نے اللہ کے ہر حکم پر تیار ہونے کے لیے اپنے نفس کو ایسا پیروں سے رونت دیا اس کو کہ وہ آگے نہیں بڑھ پایا, اپنے دل کا جذبہ انہوں نے توڑ دیا اللہ کے حکم کے لیے. آج ہم بھی تو ہیں, منمانی کیوں کر رہے ہیں. تو ایک آدمی کے ذہن میں پورا ابراہیم علیہ السلام کا لیسن ہو, قربانی کا ایک مقصد ہے, یاد دلانا ہے. وہ ایسے ہی تیسری چیز یہ ہے کہ قربانی کے ذریعہ فقراء اور مساکین کی مدد کرنا ہے. قربانی کی ایک حکمت یہ ہے کہ اسی کے ذریعہ اللہ تعالیٰ جو قربانی رکھا ہے جو شریعت میں ہے, اسی ذریعہ بہت سارے فقیر, بہت سارے مسکین جن کو سالوں سال نہیں نصیب ہوتا ہے کچھ کھانے کے لیے یا گوشت کھانے کے لیے, نہیں معلوم نہیں ملتا ان کو, اتنے غریب آپ دیکھیے دیہاتوں میں آپ کو ملیں گے, بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جن کو ایک وقت کا کھانا دوسرے کے رحم و کرم پر ہوتا ہے, نہیں ملتا ہے ان کو. تو اسی ذریعے اللہ تعالیٰ بہت سارے فقیر و مسکین کی مدد ہو جاتی ہے, ایک حکمت تو یہ. اور ایسے ہی نمبر چار یہ ہے کہ جو جانور اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے اس جانور پر اللہ کا نام لے کر کے اللہ تعالیٰ کے شکر کا اظہار ہوتا ہے, شکر کا اظہار ہے کہ اتنا بڑا جانور ہے اس پہ آدمی اللہ کا نام لے رہا ہے, اللہ کے حکم پہ ذبح کر رہا ہے. ایک اونٹ آپ بتائیے, ایک اونٹ اگر آ جائے غصے میں کون اس کو قابو کر پائے گا, کتنے لوگ کھوپڑی توڑ دے گا وہ. ایک بیل اگر غصے میں آ جائے تو کیا کرے گا آدمی, لیکن کیسا وہ انسان کے تابع ہو گیا ہے. یہ وہ ذہن میں رکھنا کہ ایک جانور انسان کے تابع ہے اور انسان کس کے تابع ہے. تو یہ یا جو ہے قربانی کرتے وقت جانور کو ذبح کرتے وقت اللہ کا نام اسی لیے لیا جاتا ہے کہ اللہ تو نے اس کو دیا ہے, تیرے حکم پر اس کو ذبح کر رہا ہوں, تیرے نام پہ ذبح کر رہا ہوں, اس نے تو نے مجھ کو اس کو میرے انڈر میں کر دیا ہے, میرا پابند کر دیا ہے. یہ ساری چیزیں حکمتیں ہیں جو ہے قربانی کے تعلق سے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ذہن میں رہنا چاہیے. ایسے ہی اگلی چیز یہ ہے, قربانی کیا صرف جو حج کرنے جاتے ہیں کیا انہی کے لیے ہے یا سب کے لیے ہے؟ جیسا کہ بہت سارے لوگوں نے جہالت میں کتاب بھی لکھ دیا, قربانی سب کے لیے نہیں ہے. جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں اور وہاں جو حج کرتے ہیں صرف انہی کے لیے قربانی ہے, یہ جہالت ہے اور شریعت کے علم سے جو ہے دوری ہے. تو قربانی جو ہے یہ صرف حاجیوں کے لیے نہیں بلکہ قربانی سب کے لیے ہے. اگر ایسا ہوتا تو آپ دیکھیے صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ فرماتے ہیں, وضح نبی وسلم بالمدینہ کبشین املحین اقرنین, اللہ کے نبی وسلم نے دو بکرا ذبح کیا مدینے میں, زحا بالمدینہ, آپ نے مدینے میں ذبح کیا. تو حج کہاں ہوتا ہے, مدینے میں کہ مکے میں؟ مکے میں ہوتا ہے. مدینہ نہیں گئے تو حج ہوتا کہ نہیں؟ ہو جاتا ہے. تو آپ مدینے میں ہیں اور جو ہے آپ وہاں دو بکرا ذبح کر رہے ہیں, تو اگر حاجیوں کے لیے ہوتا تو آپ مدینے میں کیوں کرتے؟ اس کا معلوم ہوا کہ یہ صرف حاجی کے لیے نہیں ہے بلکہ آدمی کہیں بھی ہو تو قربانی کر سکتا ہے. ایسے ہی کیا قربانی واجب ہے؟ قربانی واجب نہیں ہے, قربانی سنت ہے. اگر کوئی آدمی نہیں کرتا ہے تو گنہگار نہیں ہوگا. دیکھیے شریعت میں علم ہونا بہت ضروری ہے. ہم دین میں کسی چیز کو بھی اپنی طرف سے واجب نہیں کر سکتے ہیں اور نہ ہم کسی چیز کو اپنی طرف سے پابندی کسی پر لگا سکتے ہیں. قربانی واجب نہیں ہے. کیا اس کی دلیل ہے؟ اللہ کے نبی
صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے یہ, آپ نے فرمایا اذا رأیتم الحلال ذی الحجہ, جب تم میں سے کوئی آدمی, جب تم چاند دیکھ لو ذی الحجہ کا چاند جب تم دیکھ لو, وَأَرَادَ أَحَدُكُمْ أَن يُضَحِّيَ, اور تم میں سے کسی کا ارادہ ہے قربانی کرنے کا, فَلْيُمْسِكْ عَنْ شَعْرِهِ وَأَظْفَارِهِ, تو اپنے ناخن اور بال کو نہ کاٹے, روک دے. اس روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جب تم چاند دیکھ لو اور جس کا ارادہ ہے قربانی کرنے کا وہ ناخن بال نہ کاٹے. جو چیز واجب ہوتی ہے اس میں ارادہ ہوتا ہے, آپ کرو نہیں کرو آپ کو چوائس ہوتی ہے, کیا اختیار کسی کو ہوتا ہے؟ اگر کوئی چیز واجب ہے تو اس میں اختیار ہوتا ہے, کرو چاہے نہ کرو, ایسا ہوتا ہے کہ واجب ہر ایک پر لازم ہوتا ہے. جیسے نماز ہے, نماز کا مسئلہ بالغ ہونے کے بعد سب پہ فرض ہے کہ نہیں, اس میں کہا جائے گا بھائی جس کا ارادہ ہے وہ پڑھے, جس کا ارادہ نہیں وہ نہ پڑھے, ایسا کہیں گے؟ آپ کیا فرما رہے ہیں حدیث میں, جب تم چاند دیکھ لو ذی الحجہ کا, تم میں جس کا ارادہ ہے قربانی کرنے کا, آپ جو اختیار دے رہے ہیں, چوائس دے رہے ہیں, جس کا ارادہ ہے, مطلب یہ وہ اگر واجب ہوتا تو آپ اختیار دیتے ہیں, ارادہ نہیں, ارادے کا سوال ہی نہیں ہوتا, ختم ہو جاتا ہے ارادہ نہیں ہوتا ہے, سب کو کرنا لازم ہوتا ہے. تو علماء نے اسے یہ بات نکالی کہ آپ نے جو اختیار دیا کہ جس کا ارادہ ہے وہ ناخن بال نہ کاٹے, مطلب یہ ہے کہ واجب نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو آپ کیا بولتے کہ جب تم چاند دیکھ لو تو سب کے سب رک جاؤ ناخن بال کاٹنے سے, کیونکہ سب کو قربانی کرنا ہے. تو آپ نے یہاں اختیار جو دیا تو مطلب واجب نہیں ہے, کیونکہ واجب میں اختیار نہیں ہوتا ہے, یہ پہلی بات ہے. اور یہاں پر آپ نے فرمایا کہ جس جو ارادہ رکھتا ہے وہ ناخن بال نہ کاٹے, یہ گھر والوں پر لازم نہیں ہے, سب پر لازم نہیں ہے. جس کے نام سے یا جس کی طرف سے قربانی ہونے والی ہے, جو ذمہ دار ہے وہ نہ کاٹے, ناخن بال نہ کاٹے, سب پر لازم نہیں ہے چیز. تو اس لیے تو ایک بات تو یہ کہ واجب نہیں, ایک دلیل ہم کو معلوم ہوئی کہ آپ نے اختیار دیا کہ چاند دیکھنے کے بعد جس کا ارادہ وہ نہ کاٹے. دوسری دلیل یہ ہے جو بیہقی کی روایت ہے, ابو صریحہ الغفاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, تابعی ہیں, کہتے ہیں ادرک تو ابا بکر و عمر, میں نے ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما کو پایا, لا یضحیانی کراہیتا ان یقتدی بہما, وہ دونوں کے دونوں قربانی نہیں کرتے تھے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ قربانی نہیں کرتے تھے اس بات کو ناپسند کرتے ہوئے کہیں لوگ ان کی اقتدا نہ کرنے لگ جائیں, یعنی کہیں لوگوں کو یہ نہ معلوم ہو جائے جب اتنے بڑے بڑے صحابی نہیں چھوڑ رہے ہیں اس کا مطلب واجب ہے, تو وہ جان بوجھ کے چھوڑ دے رہے تھے تاکہ بعد والوں کو معلوم ہو کہ یہ واجب نہیں ہے. ورنہ جب صحابی کو تابعی دیکھیں گے تو کیا سمجھیں گے, صحابی ہیں یہ, جب یہ نہیں چھوڑ رہے ہیں اس کا مطلب یہ زیادہ سمجھدار ہیں, علم والے یہ ہیں, یہ نہیں چھوڑ رہے ہیں کبھی, اس کا مطلب واجب ہے. تو وہ دونوں بڑے صحابی ہیں, آپ بتائیے کہ امت کے بڑے صحابی, بڑے سب سے زیادہ درجے میں فائز ہیں, ابو بکر رضی اللہ عنہ, عمر رضی اللہ عنہ, یہ دونوں قربانی نہیں کرتے تھے. کیا بتانے کے لیے, تاکہ لوگوں کو معلوم واجب نہیں ہے, کہیں لوگ ان کو دیکھ کے اقتدا نہ کریں. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بتانے کے لیے چھوڑنا پڑتا ہے تاکہ معلوم واجب نہیں ہے, ورنہ کوئی آدمی اس کو واجب سمجھ لے. تو یہ معلوم ہوا کہ واجب نہیں ہے, لیکن آج ہم کسی کو بتائیں گے, آج ہم بھی چھوڑ دیں تاکہ لوگوں کو معلوم واجب نہیں ہے, کیا آج ہم بھی کر سکتے ہیں ایسا؟ کیونکہ اب وہ ان کی اقتدا لوگ کرنے والے تھے, کیونکہ وہ کرائٹیریا ہے دین میں, صحابہ دین میں کرائٹیریا ہے, وہ ان کا معیار ہے, ہم کو ان کو دیکھ کے چلنا ہے. تو انہوں نے چھوڑا کیوں, تاکہ لوگوں کو معلوم ہو. لیکن آج ہم کہیں کہ ہم کو بھی کرنا ایسا, ہم بھی لوگوں کو بتانے کے, آج یہ ہمارے لیے نہیں ہے. تو بہرحال یہ بتانے کے انہوں نے کیا کہ واجب نہیں ہے, تو یہ سے معلوم ہوتا ہے کہ قربانی واجب نہیں ہے. کیا قربانی میں زکوٰۃ کا نصاب شرط ہے, جیسا کہ آج بہت سارے لوگ بیان کرتے ہیں, اور آج بہت ساری فقہ میں لکھا بھی ہے کہ جس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے اس کے اوپر قربانی واجب ہے. تو کیا زکوٰۃ شرط ہے قربانی کے لیے, کہ جس کے لیے زکوٰۃ, جس کے اوپر زکوٰۃ ہے اس کے اوپر قربانی ہے؟ ایسا ہم کو دین میں نہیں ملتا ہے, اور نہ ہم کو ایسی کوئی دلیل قرآن میں یا سنت میں ملتی ہے, اور نہ ہمارے نبی نے قربانی کے لیے زکوٰۃ کا نصاب شرط کیا ہے.
دین میں ہم اپنی طرف سے کسی چیز کو شرط طے نہیں کر سکتے ہیں, نہ تو ہم شرط لگا سکتے ہیں اور نہ کسی چیز کو اپنی طرف سے واجب کر سکتے ہیں جب تک دلیل نہ ہو. تو یہ قربانی کے لیے تعلق سے بعض لوگوں نے کہا کہ زکوٰۃ کا نصاب شرط ہے, یعنی اگر کسی عورت کے پاس یا کسی آدمی کے گھر میں 7.5 تولہ سونا رکھا ہے یا 52.5 تولہ چاندی ہے یا 52.5 تولہ چاندی نہیں ہے, 52.5 تولہ چاندی خریدنے کی قیمت اس کے پاس ہے تو اس کو قربانی کرنا پڑے گا کیونکہ زکوٰۃ کا نصاب اس کے اوپر ہو گیا. 52.5 تولہ چاندی قیمت کتنی ہے؟ 25,000, مشکل تقریباً بتا رہا ہوں میں, 25,000 30,000 تک اندر 25,000 تو اتنا جس کے پاس ہو گیا وہ قربانی کرے. یہ تو معلوم ہوا جو لوگ شرط لگاتے ہیں زکوٰۃ کی, اس کا مطلب یہ ہوا. تو زکوٰۃ نصاب جو ہے وہ ایک الگ عبادت ہے, قربانی ایک الگ عبادت ہے, زکوٰۃ سے قربانی کا کوئی تعلق ہے نہیں ہے. تو جو لوگ یہ بیان کرتے ہیں غلط ہے, یہ قرآن و سنت کے خلاف ہے. ہمارے نبی نے شرط نہیں لگائی اور نہ ہمارے نبی نے اس کو واجب کیا, اس لیے ہمیں بچنا چاہیے اس سے. کیونکہ اگر زکوٰۃ کا نصاب شرط ہوتا تو آپ دیکھیے اتنے بڑے صحابی ہیں, ابو مسعود الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو مسعود انصاری, دو صحابی ہم نے دیکھا ابھی جو قربانی نہیں کرتے تھے, ایک اور صحابی ہیں ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں انی لأدعو الاضحى وانی لموصر, میں کبھی کبھی قربانی چھوڑ دیتا ہوں, کبھی کبھی قربانی چھوڑ دیتا ہوں, وانی لموصر, اور میں طاقت بھی رکھتا ہوں, میں استطاعت رکھتا ہوں, میرے پاس طاقت ہوتی ہے کرنے کی, لیکن پھر بھی کبھی کبھی چھوڑ دیتا ہوں. مخافتا ان یرا جیرانی انہ حتم علی, اس بات کو ڈرتے ہوئے اس بات سے کہیں میرا پڑوسی یہ نہ سمجھ لے کہ یہ میرے اوپر واجب ہے. وہ صحابی ہے ابو مسعود الانصاری, صحابی ہیں, اپنے پڑوسی کو بتانے کے لیے کہ میرے اوپر واجب نہیں ہے, طاقت کے باوجود چھوڑ دیتا ہوں, یعنی میرے پاس طاقت ہوتی ہے کرنے کی, ہے اتنا میرے پاس. تو بتائیے اگر زکوٰۃ کا نصاب شرط ہوتا تو یہ صحابی چھوڑتے؟ طاقت ہے ان کی, خود کیا بول رہے ہیں, طاقت ہے میرے پاس کرنے کی, پھر بھی چھوڑ رہا ہوں. کیوں؟ تاکہ پڑوسی کو معلوم ہو واجب نہیں ہے میرے اوپر. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زکوٰۃ کا نصاب شرط نہیں ہے. ایک آدمی کے پاس کتنا بھی سونا چاندی رکھا ہو, نہیں کیا تو گنہگار ہوگا؟ نہیں ہوگا. تو بعض لوگ اس کو واجب کہتے ہیں اور یہ زکوٰۃ کی نصاب کو لگاتے ہیں. آپ جا کے پوچھیں گے بہت ساری مسجدوں کی قربانی ہمارے اوپر ہے کیا, آپ کے پاس اتنا سونا ہے, اتنا چاندی ہے, اتنا پیسہ, ہاں آپ کو کرنا ہے. کس نے بتایا بھائی آپ کو یہ کنڈیشن لگانے کی, یہ شرط آپ کیوں لگا رہے ہو؟ جب ہمارے دین میں ہمارے نبی نے نہیں لگایا تو آپ کون لگاتے ہو؟ تو زکوٰۃ نصاب شرط نہیں ہے, زکوٰۃ سے کوئی تعلق اس کا نہیں ہے. ایسے ہی لیکن قربانی واجب نہیں ہے, لیکن تاکید بہت ہے اس کی, ہاں واجب نہیں ہے, نہیں کیے تو گنہگار نہیں ہے, لیکن تاکید بہت ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھوڑا نہیں ہے, یاد رکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کبھی چھوڑا نہیں ہے, لیکن واجب کیا آپ نے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ نے کبھی چھوڑا نہیں لیکن واجب نہیں کیا. مسواک ہے, آپ نے اپنے آخری وقت تک مسواک چھوڑا نہیں, یہاں تک کہ بستر پہ ہیں, مرض الموت میں ہیں, اور آپ نے مسواک دیکھ کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا چبا کے پھر آپ کو دے رہی ہیں, آپ کو پوچھنے کی طاقت نہیں ہے, چبانے کی طاقت نہیں, اتنا آپ. تو مسواک کی اہمیت بہت ہے, لیکن آپ نے واجب کیا اس کو؟ تو آپ نے زندگی بھر قربانی کیا لیکن واجب کیا اس کو؟ تو یہ یاد رکھنا کہ مسائل بہت اہم ہوتے ہیں کہ آدمی کون چیز واجب ہے کون چیز واجب نہیں ہے. آدمی کسی بھی چیز کو واجب نہیں کہہ سکتا ہے. تو یہ قربانی کی اہمیت بہت آئی ہے حدیث میں, بہت آئی ہے. پہلی اہمیت تو یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھوڑا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک روایت ہے, من وجد عصا فلم یضحی فلا یقربنا مصلانا, یہ روایت کے بارے میں کچھ علماء نے کلام کیا ہے, اور یہ روایت مرفوع بھی آئی ہے اور موقوف بھی آئی ہے. اور یہ روایت کو لے کر کے بعض لوگوں نے کہا کہ قربانی واجب ہے. کیا روایت ہے؟ من وجد عصا, جو آدمی طاقت رکھتا ہو, فلم یضحی, اور وہ قربانی نہیں کرتا ہے, تو وہ میرے مسلح قریب نہ آئے, میرے مسلح کے قریب, میری عیدگاہ کے قریب نہ آئے, مسلح عیدگاہ. تو بعض لوگوں نے کہا دیکھو یہ اس سے یہ روایت بتاتی ہے کہ قربانی واجب ہے, طاقت کے باوجود جس نے نہیں کیا, نبی نے کہا میرے مسلح قریب نہ آئے. شیخ البانی اس روایت کے بارے میں کہتے ہیں, پہلی بات تو یہ روایت بعض علماء نے کلام کیا ہے, دوسری بات یہ کہ یہ روایت موقوف زیادہ صحیح ہے. موقوف کا مطلب ہوتا ہے کوئی بات محدث کے اوپر جاتے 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 صحابی تک اینڈ ہو جائے, رک جائے, صحابی پر کوئی بات جا کے رک جائے, اوپر نہ جائے. اوپر کون ہوں گے صحابی کے؟
تو اوپر نہیں جاتی ہے, صحابی تک اینڈ ہو جاتی ہے. تو مطلب کیا ہوا, کس کی بات ہوئی, وہ صحابی کی ہوئی. تو شیخ البانی کہتے ہیں کہ یہ روایت موقوف ہے, یہ صحابی کا قول ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے, یہ اللہ کے نبی کی بات نہیں ہے. شیخ البانی کہتے ہیں موقوف ہی روایت یہ صحیح ہے, موقوف. تو یہ جب نبی کی حدیث نہیں, نبی کی بات نہیں ہوئی تو واجب ہوگا, تو یہ بہت اہم چیز ہے. تو اس روایت سے بعد لوگوں نے کہا واجب ہے, لیکن یہ موقوف روایت صحابی کا قول ہے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تاکید بہت ہے قربانی کرنے کی, بہت ثواب ہے, لیکن واجب نہیں کہہ سکتے, کوئی نہیں کیا تو گنہگار نہیں ہوگا. ایسے ہی کیا قربانی قرض لے کے کر سکتے ہیں, قرض لے کے قربانی کر سکتے ہیں, نہیں. جب جو کوئی چیز واجب ہی نہیں ہے تو قرض لینے کی ضرورت ہے, جب وہ واجب نہیں ہے تو قرض لینے کا اپنے اوپر خامخواہ بوجھ بھی لادنا, ہاں اس لیے. لیکن وہ آدمی قرض لے سکتا ہے جو لوٹانے کی طاقت رکھتا ہے. اس لیے شیخ ابن باز کہتے ہیں وَلَا حَرَجَ أَن يَسْتَدِينَ الْمُسْلِمَ لِيُضَحِّيَ إِذَا كَانَ عِنْدَهُ قُدْرَةً عَلَى الْوَفَا. شیخ ابن باز کا فتویٰ ہے کہ اگر کوئی مسلمان آدمی قرض لے کے قربانی کر سکتا ہے, لیکن جب وہ قرض لوٹانے کی اس کے پاس طاقت ہو. ایک آدمی ہوتا ہے اس کے پاس فی الحال پیسہ نہیں ہے, مارکیٹ میں پھنسا ہوا ہے, کہیں سے آنے والا ہے, کہیں ہے, ابھی فی الحال نہیں ہے, لیکن جانتا ہے میرے پاس پیسہ ہے, کہیں بھی پھنسا آئے گا, ابھی فی الحال جیب میں نہیں ہے. تو ایسا آدمی کر سکتا ہے, بالکل لے سکتا ہے, قرض لے کے کر سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک آدمی جانتا ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور آنے والا بھی کہیں سے نہیں ہے, اب آنے والا بھی کہیں سے نہیں ہے اور آئے گا بھی نہیں, کوئی امید نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, روز بیچارہ کماتا اور کھاتا ہے. اب مان لیجیے اس کے پاس, اس کی بیوی کے پاس 7.5 تولہ سونا رکھا ہے اور بیچارہ مزدور آدمی ہے, کھاتا پیتا کماتا ہے. اب اس کو کسی نے فتویٰ دے دیا 7.5 تولہ سونا ہے تو واجب ہے زکات, کرنا ہی کرنا ہے, قربانی کرنا واجب ہے. اب بیچارہ خواہ مکا جا کر قرض لیتا ہے, قرض لے کر کے قربانی کرتا ہے, کیونکہ فتویٰ اس کو ملا, فتویٰ غلط ملا کہ قربانی تیرے اوپر واجب ہے کیونکہ تیرے گھر میں اتنا سونا ہے. تو آپ بتائیے کہ اس طرح سے آدمی پھنستا ہے. تو یہ جو قرض لینے کا جو مسئلہ ہے, اگر آدمی کو لوٹانے کی طاقت ہے تو قرض لے کے قربانی کر سکتا ہے, لیکن اگر جو ہے نہیں ہے تو لینا ضروری نہیں ہے. کیوں, جب چیز واجب نہیں ہے تو کیا خواہ مخواہ اپنے اوپر جو ہے بوجھ لا دے. ایسے ہی قربانی کے تعلق سے, قربانی کیا ایک گھر میں ہر شخص کو قربانی کرنا ہے؟ قربانی کرنے والوں کے تعلق سے جو احکام ہے وہ یہ کہ ایک گھر میں چاہے کتنے لوگ کمانے والے ہوں, ایک گھر میں مان لیجئے 4 بیٹے ہیں, سب کما رہے ہیں, سب کا جاب ہے, اچھا سب کما رہے ہیں, تو کیا سب پر قربانی کرنا ہے؟ ایک گھر میں چاہے کمانے والے کتنے بھی ہوں, اگر وہ فیملی ممبر ہے, ایک فیملی ہے, تو ایک جانور کافی ہے اس کے لیے, ایک جانور پورے گھر پوری فیملی کی طرف سے کافی ہے. جیسا کہ ہم کو روایت میں ملتا ہے ترمذی اور ابن ماجہ اور جو ہے بحقیق روایت میں ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی کے زمانے میں قربانی کیسی تھی؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال کان الرجل یضحی بالشاۃ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی ایک بکری ذبح کرتا تھا اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے, فَيَأْكُلُونَ وَيُطْعِمُونَ, خود بھی کھاتا تھا لوگوں کو کھلاتا تھا. یہ نبی کے زمانے میں ایسا ہوتا تھا, یہ نبی کے دور میں ایسا ہوتا, سب سے بہترین دور میں ایسا ہوتا تھا. سب سے بہترین دور کون سا ہے؟ سب سے بہترین دور میں یہ عمل ہوتا تھا. کیسا عمل؟ ایک آدمی ایک بکری لاتا تھا اور اپنے اور اپنے پورے گھر والوں کی طرف سے کر دیتا تھا. پھر کہتے ہیں صحابی حَتَّى تَبَاحَ النَّاسُ فَصَارَتْ كَمَا تَرَى, پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ لوگوں میں کمپٹیشن آیا, لوگوں میں فخر آیا, اور پھر جو حال ہوا تمہارے سامنے تم کو دکھ رہا ہے. پھر کیا حال ہو گیا؟ لوگوں میں کمپٹیشن آیا, فخر آیا, اب لوگ آگے بڑھنے میں یہ مقصد نہیں رہ گیا کہ کھاؤ کھلاؤ ٹھیک ہے, مقصد یہ ہو گیا کون کتنے کا لایا, اب مجھے کتنے کا لانا ہے, لوگوں کو چھوٹا دکھانا, اس سے زیادہ آگے بڑھنا, کمپٹیشن. وہ 50,000 کا لایا تو مجھے کم سے کم تو زیادہ ہونا چاہیے, پڑوسی سے زیادہ ہونا چاہیے, بچے بول رہے ہیں اس کا تو کچھ تو زیادہ ہونا چاہیے. یہ کیا ہے؟ یہ کمپٹیشن, یہ فخر. کچھ نہیں ملے گا اس کو, ایسے کچھ نہیں ملے گا. تو کہتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں ایسا, تو ایک آدمی ایک گھر کی طرف سے ایک بکری, دیکھیے یہاں بھی ایک بات اور معلوم ہوتی ہے, بکری بھی جائز ہے کہ نہیں؟ آج کو جلدی بکری لیتا ہی نہیں ہے, شرماتا ہے,
شرم لگتی ہے اس کو, بکری لاؤں گا لوگ کیا بولیں گے بکری لائے, کون سی شرم بھائی؟ جب اللہ نے اجازت دیا تو لوگوں کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ ایک آدمی اپنی کیپیسٹی کے حساب سے جائے, جو اس کو ملتا ہے لے آئے, کیوں نہیں کرنا, کرنا چاہیے. تو بہت ساری چیزیں ہم جو ہیں لوگوں کو دنیا والوں سے شرماتے ہیں. تو اب صحابی کیا کہہ رہے ہیں کہ ایک بکری, یہاں بکری کے الفاظ آ رہے ہیں, بکری لاتا تھا اور اپنے اپنے گھر والوں کی طرف سے کر دیتا تھا, کھاتا کھلاتا تھا. تو پتا چلا کہ ایک فیملی کی طرف سے ایک کافی ہے. اگر فیملی الگ ہو جاتی ہے تو اب وہ ایک فیملی نہیں ہوگی. مثال کے طور پہ تین بیٹے تھے, پہلے ایک میں رہتے تھے, جب کھاتے تھے پیتے تھے ایک ساتھ رہتے تھے, گرچہ وہ الگ الگ کما رہے ہیں لیکن چولہا ایک ہی تھا. ابھی سب کا چولہا الگ الگ ہو گیا, سب بانٹ لیے, تو فیملی ایک ہے الگ. تو ایک فیملی کی طرف سے ایک جانور کافی ہے, چاہے بھلے کما سب کمانے والے ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے ہی ایک شخص ہے, ٹھیک ہے ایک جانور کافی ہے, لیکن ایک سے زیادہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے؟ ایک آدمی ایک جانور سے زیادہ کر سکتا ہے, لیکن شرط ہے تکبر نہ ہو, گھمنڈ نہ ہو, ریا نہ ہو, دکھاوا نہ ہو, فخر نہ ہو, ورنہ کتنا بھی کرے گا کوئی فائدہ نہیں ملے گا. تو ایک سے زیادہ کر سکتا ہے. دلیل کیا ہے؟ خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. آپ دو کرتے تھے کہ نہیں؟ آپ نے دو کیا ہے, اور اکثر آپ دو کرتے تھے. تو کر سکتا آدمی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ریا نہ ہو, دکھاوا نہ ہو. ایک آدمی کا مقصد ہو اللہ کو راضی کرنا اور لوگوں کو زیادہ سے زیادہ خیر نفع پہنچانا. میں کروں گا تو کم سے کم کتنے لوگوں کو بانٹوں گا, اور میرا جو وہ میرا پیسہ, میرا بکرا اور میرا گوشت لوگوں کو جائے گا, کھائیں گا, ثواب ملے گا مجھے. یہ نیت ہونی چاہیے زیادہ لوگوں کو پہنچانا, تو کر سکتا آدمی. ایسے ہی قربانی کیا میت کی طرف سے کر سکتے ہیں؟ میت کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں؟ میت کی طرف سے قربانی کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے, مستقل کوئی دلیل نہیں ہے کہ میت کی طرف سے الگ سے مستقل قربانی کرنا, اس کی کوئی دلیل شریعت میں نہیں ہے. ہاں, کہ ایک آدمی بکرا لائیں اور کسی میت کے نام سے تو کرے, کوئی دلیل نہیں ملتی. اگر ایسا ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے نام سے کرتے. حد خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی چہیتی بیوی تھی کہ آپ ان کے انتقال کے بعد بھی زندگی بھر بھول نہیں پائے, اور جب تک وہ زندہ تھیں آپ نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا, اور آپ کی زندگی میں اتنا سپورٹ کرنے والی بیوی تھی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کوئی ہدیہ آتا تھا تو آپ بولتے ہیں عائشہ یہ خدیجہ کی سہیلیوں کو دے دو, کیونکہ اگر وہ ہوتی تو وہ بھی ایسا ہی کرتی تھیں, آج وہ نہیں ہے تو ان کا کام میں کر رہا ہوں. آپ کو اتنی محبت تھی کہ جیسے وہ اپنے سہیلیوں کو کبھی بھولتی نہیں تھی, آج وہ نہیں ہے تو میں نہیں بھولوں گا, دے دو. تو یہ معاملہ تھا. اگر قربانی میت کے نام سے ہوتی تو کیا نبی نہیں کرتے اپنی بیوی کے نام سے؟ جو نبی ہدیہ اور تحفہ دینے میں لوگوں کو سہیلیوں کو نہیں بھول رہا ہے, وہ قربانی کر کے نہیں بانٹ سکتا تھا؟ آپ بتائیں. لیکن تو یہ جو ہے قربانی میت کے نام سے کرنے کوئی دلیل نہیں ہے. جو اس میں اختلاف ہے لوگوں کا, علماء کا, کہ ایک آدمی زندوں کی طرف سے کر رہا ہے اور زندوں کے ساتھ مردوں کے بھی شامل کر لیتا ہے تو جائز ہے کہ ناجائز ہے, اس میں علماء کا اختلاف ہے. اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, میت کے نام سے نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میت کے نام سے قربانی آئی نہیں. لیکن ایک آدمی لایا اور اس میں زندوں کی طرف سے کر رہا ہے, میرے پورے گھر والوں کی طرف سے ایسا کر رہا ہے, پورے گھر والوں کی طرف سے جو زندہ ہیں, اور ان کے ساتھ ساتھ ان کو بھی ملا لیتا ہے جو جا چکے ہیں, تو اگر ان کو بھی ملا لیتا ہے تو بعض علماء نے کہا ایسا کر سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں. جیسے کوئی آدمی کہتا ہے اللہ یہ میرے اور میرے پورے گھر والوں کی طرف سے, جو موجود ہیں وہ بھی, جو چلے گئے وہ بھی, تو ایسا اگر کوئی بول دیتا ہے زندوں کے ساتھ ان کو بھی ملا لیتا ہے, تو بعض علماء نے کہا یہ جائز ہو سکتا ہے, لیکن میت کے نام سے مستقل الگ جانور, یہ کوئی دلیل اس کی نہیں ملتی ہے. یہ زندوں کا حکم ہے, زندوں پر عمل, زندوں کا عمل زندوں کرنا چاہیے. تو میت کی طرف سے قربانی کوئی دلیل نہیں. بعض لوگوں نے جو دلیل دیا اس میں وہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قربانی کرتے تھے, اور وہ جو روایت ہے ابو داؤد ترمذی کی کہ آپ نے ذبح کیا اور کہا ھذا عنی و عمن لم یضحی من امتی. آپ نے جب قربانی کیا تو آپ نے کہا یہ میری طرف سے ہے اور میری امت میں ان لوگوں کی طرف سے ہے جنہوں نے قربانی نہیں کیا. جب آپ نے بکرا ذبح کیا تو ایک بکرا تو آپ نے کیا, اور اس کے بعد ایک بکرا آپ نے جو کیا اپنی امت کو بھی شامل کیا آپ نے کہ اے اللہ یہ میری طرف سے اور میری امت میں جن لوگوں نے قربانی نہیں کیا ہے ان کی طرف سے یہ قربانی ہے.
بعض لوگوں نے کہا دیکھو یہاں پر آپ نے جو جملہ کہا میری طرف سے اور میری امت میں ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے قربانی نہیں کیا ہے, تو مطلب یہ ہے کہ جو ان لوگوں نے نہیں کیا ہے امت میں مردے بھی آ گئے زندے بھی آ گئے, تو مردے کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں. یہ دلیل دیا لوگوں نے, لیکن یہ دلیل آپ بتائیے. علماء نے کہا یہ دلیل نہیں بنتی ہے مستقل بیعت کے نام, یہ کوئی دلیل ہے؟ آپ اللہ کے نبی وسلم نے کیا یا آپ کا احسان ہے؟ آپ نے پوری امت میں جو لوگ قربانی نہیں کر پائیں گے یا نہیں کریں گے, ہاں نہیں کر پائیں گے, طاقت وقت نہیں ہے ان کے پاس یا نہیں کبھی کیے, اللہ کے نبی وسلم نے قربانی کیا ان کی طرف سے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی امت کی طرف سے کیا, آپ کی امت تھی, ہماری کوئی امت ہے؟ ہم کس کی طرف سے کریں گے؟ آپ کی امت, آپ نے امت کی طرف سے کیا تھا. تو یہ مستقل الگ الگ سے کسی میت کی طرف سے کرنے کوئی دلیل نہیں ہے. اور بعض علماء نے یہ بھی کہا یہ نبی کے ساتھ خاص تھا کہ آپ کی امت تھی اور آپ نے امت کے نام سے کیا, ہماری کون سی امت ہے؟ تو بہرحال یہ مسئلہ یاد رکھیے کہ میت کی طرف سے قربانی کوئی دلیل نہیں ہے. اور بعض لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی روایت پیش کرتے ہیں کہ جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہر سال جو ہے دو بکرے کرتے تھے اور ایک اللہ کے نبی وسلم کے نام سے کرتے تھے. تو روایت علماء نے کلام کیا صحیح نہیں ہے. دوسری بات یہ اگر صحیح مان لیا جائے, بعض علماء نے کہا اگر وہ روایت صحیح ہے, اگر وہ روایت صحیح ہے تو اس میں الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھ کو وصیت کیا تھا کہ میرے نام سے کرنا. تو علماء نے کہا اگر صحیح مانا بھی جائے تو وصیت پورے پہلے پوری کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے, تو وصیت پوری کیا انہوں نے. تو اگر کوئی آدمی ہمارے گھر میں بھی وصیت کر کے چلا جائے کہ اب میں جا رہا ہوں یا میرے وقت ہو گیا, ہو سکتا ہے میں نہیں رہ پاؤں, تو میرے نام سے کر دینا ایک بکرا, تو وصیت اگر کیا تو کرنا چاہیے کہ نہیں, وصیت پوری کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. تو وصیت تو ہے, ویسے بغیر کسی وجہ سے آدمی جو ہے قربانی میت کے نام سے کرے دلیل نہیں ہے. ایسے ہی قربانی کے جانور کے تعلق سے کیا مسئلہ ہے, سوانیت اغواج من الدان, اللہ تعالیٰ نے قربانی کے جانور کے تعلق سے جو مینشن کیا قرآن میں جو ہم کو بتایا وہ آٹھ جوڑے ہیں, چار جانور ہیں جوڑے آٹھ ہیں. اللہ فرماتا ہے سوانیت اغواج من الدان, یہ آٹھ جوڑے ہیں. آٹھ جوڑے کون کون سے ہیں؟ دو بکری میں دو نرمادا, بھیڑ میں دو, بھیڑ بھیڑیا نہیں بھیڑ, بھیڑ سمجھتے نا بھیڑ, اور اونٹ میں دو نرمادا, اور گائے میں دو نرمادا. یہ کتنے ہوئے ہیں جوڑے؟ آٹھ, اور جنس چار, چار جنس جوڑے آٹھ. تو یہ اللہ نے فرمایا کہ قربانی میں یہ جانور چلیں گے. بہت ساری چیزیں حلال ہوتی ہیں, حلال ہونا الگ مسئلہ ہے, قربانی میں جائز ہونا الگ مسئلہ ہے, سمجھ میں آ رہا ہے. قربانی میں ابھی مان لیجئے یہ مرغی حلال ہے کہ نہیں؟ حلال ہے. قربانی کریں گے کیوں؟ تو بہت ساری چیزیں حلال ہوتی ہیں, لیکن اللہ تعالی نے جس چیز کو بیان کر دیا اس عبادت میں وہی چلے گا جو جائز ہے. اب مسئلہ اس میں رہا, بعض علماء جو بھینس کا جو مسئلہ ہے جو اختلافی مسئلہ ہے اور جس کے تعلق سے علماء کے الگ الگ فتاوے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھیے بھینس کی قربانی کرنے کے تعلق سے قرآن اور سنت میں واضح کوئی دلیل نہیں ہے. جو بھی یہ علماء کے فتوے ہیں اور جو فتوے ہیں وہ قیاس پر ہیں کہ ہاں جو ہے اس زمانے میں گائے پائی جاتی تھی اور بھینس نہیں پائی جاتی تھی, تو یہ اس کو پہ کیا. تو یاد رکھیے جو علماء نے جائز کا فتویٰ دیا ہے کہ کوئی آدمی کر لیتا تو جائز ہے, بھینس کے تعلق سے کہ کر لیتا تو جائز ہے, لیکن جس نے بھی دیا فتویٰ اس نے بھی یہی بات کہی ہے کہ افضل وہی ہے جو اللہ نے بیان کیا ہے. جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے یہ آٹھ جو جوڑے بیان کیے ہیں آدمی انہی میں سے کرے, لیکن کوئی اگر آدمی کر لیتا ہے علماء کے ان فتاوے پر قیاس جو ہے تو جائز ہے, اس کو ثواب مل جائے گا. لیکن آدمی اور آپ دیکھیں شیخ ثناء اللہ امرسری کا فتویٰ دیکھیں, اور آپ چاہے شیخ عبداللہ رحمان مبارک پوری کا دیکھیں, اور چاہے شیخ عثیمین کا دیکھیں, جتنے بھی علماء ہیں سب نے جو جائز کہا وہ قیاس ہے, قیاس پہ کہا, لیکن سب نے آخر میں یہ بات کہی ہے کہ بہتر جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مینشن کر دیا آٹھ, تو خواہ مخواہ شک میں گائے بنی کرو اس کو, لیکن کوئی کر لیا تو جائز ہے. تو ہم بھی وہی کہیں گے جائز ہے, لیکن بہتر جو اللہ نے بیان کیا وہی ہے. ہاں کہ جو اللہ نے آٹھ جوڑے بیان کیے ہیں یہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں ہم کریں, نہیں اویلیبل ہیں مشکل ہے تو آدمی کرے, جائز ہے وہ بھی کر سکتا ہے. بہرحال اللہ کے نبی وسلم نے اچھا سب سے افضل قربانی کون سی ہے؟ آٹھ جو چار جو ہیں چار جنس, سب سے افضل کون سا ہے؟ بکرا, گائے, اونٹ. افضل کیا ہے؟ اونٹ. میڈا صحیح بات ہے, اونٹ افضل ہے.
قربانی میں اونٹ افضل ہے, یہ نہیں آدمی چاروں میں سے کوئی بھی کر سکتا, لیکن افضل کی بات ہو رہی ہے. افضل کون سا ہے؟ اونٹ ہے. کیا دلیل ہے اس کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی جمعہ کے دن آتا ہے, جمعہ کے دن پہلے آتا ہے مسجد میں, اس کو ثواب کتنا ملتا ہے؟ ایک اونٹ ذبح کرنے کا. تو ایک اونٹ ذبح کرنے کا ثواب اس کو ملتا ہے جو جمعہ کے دن پہلے آتا ہے. تو اگر اونٹ سے افضل کوئی قربانی ہوتی یا ذبح ذبیحہ ہوتا تو آپ فرسٹ نمبر پہ اس کو رکھتے. آپ نے فرسٹ آنے والے کو کیا درجہ دیا؟ اونٹ ذبح کرنے کے برابر ثواب, اس کے بعد گائے, اس کے بعد نیچے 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 پورا آپ نے بیان کیا. تو اونٹ سے افضل بھی اگر کوئی جب قربانی ہوتی تو آپ نمبر ون پہ اس کو رکھتے. تو علماء نے کہا کہ جو ہے اونٹ افضل ہے. بہرحال آدمی کوئی بھی کہہ سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ اس کو میسر کیا ہے. ایسے ہی قربانی کے تعلق سے جو حصے ہوتے ہیں وہ دو جانور میں ہیں, جو بڑے جانور ہیں دو جنس ہے, چاہے وہ اونٹ کی جنس ہو چاہے گائے کی جنس ہو. جو جنس ہے اس میں, کیونکہ دو چھوٹے جنس ہیں بکری اور بھیڑ, یہ چھوٹے ہیں اور دو بڑے, چاروں میں سے دو بڑے ہیں دو چھوٹے ہیں. تو جو دو بڑے ہیں گائے اور اونٹ, ان میں آدمی حصہ لے سکتا ہے. یعنی یہ سات لوگوں کی طرف سے ایک گائے یا ایک اونٹ یا ایک بیل کافی ہو سکتا ہے. سات لوگ مل کے قربانی کر سکتے ہیں ایک اونٹ میں یا ایک بیل میں. تو یہ جو ہے قربانی کے تعلق سے یہ ہم کو مال ملتا ہے کہ دو میں یہ حصے لے سکتے ہیں, یعنی جائز ہے. تو دو جو چھوٹے ہیں وہ تو ایک ہوگا, ایک گھر کی طرف سے ایک ہو گیا. لیکن ایسے ہی سات گھر والے اگر مل جاتے ہیں اور ایک بیل میں یا ایک گائے میں کر لیتے ہیں سات گھر والے مل کر کے, تو سات فیملی کی طرف سے ایک گائے یا ایک اونٹ کافی ہو جاتا ہے. تو یہ بعض روایتوں میں دس کی بات آتی ہے. ترمذی کی روایت میں, ترمذی ابن ماجہ کی جو روایت ہے کہ اونٹ کی طرف سے دس, یہ بھی روایت آتی ہے اونٹ کی طرف سے, اونٹ میں دس حصہ اور گائے میں ساتھ. لیکن صحیح مسلم کی جو روایت ہے, صحیح مسلم میں جو روایت ہے اس میں اونٹ اور گائے دونوں میں ساتھ ساتھ حصے ہیں. اس لیے علماء نے کہا وہ روایت بھی صحیح ہے لیکن فضیلت یا درجہ زیادہ صحیح مسلم کا ہے. تو صحیح مسلم کی روایت کو زیادہ راجح قرار دیا جائے گا. کبھی کبھی روایتوں میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو راجح قرار دینا پڑتا ہے. تو صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس میں سات سات ہیں, اور ابن ماجہ کی جو روایت ہے ترمذی میں کہ اونٹ میں دس ہے. تو یہ صحیح مسلم کی روایت کو راجح قرار دیا جائے گا, دونوں میں سات سات, اونٹ ہو چاہے گائے ہو سات سات حصہ. لیکن یاد رکھیے حصہ لینے میں آدمی ایسا نہ کرے, لاپرواہ نہ ہو جائے. ہمارے یہاں کیسا ہوتا ہے, بہت دھاندلی ہوتی ہے, دھاندلی بہت ہوتی ہے. لوگ پیسہ جمع کراؤ کچھ بھی, تھوڑا بچے ہم لوگوں سے. اعتماد والا جہاں پر ہے, جہاں پر بالکل یقیناً آدمی اس پیسے کا صحیح استعمال, بعض لوگوں کو گوشت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, پیسہ جمع کرو اپنا ہو گیا. تو تھوڑا سا ایسی جگہ آدمی کرے, اور ایسی جگہ, کیونکہ اس معاملے میں بہت سارے لوگ فراڈ بھی ہوتے ہیں. پیسہ جمع کرو اور اس کے بعد ہاں کتنے کتنے حصے ہیں تم نام لکھا دو, نام لکھ لیں گے. اس کے بعد قربانی کہاں ہوگی؟ بمبئی کے باہر, وہ فلا جگہ ہوگی, وہاں پر ایسا ہوگا, وہ فلا جگہ ہوگی, فلا جگہ ہوگی. اور آدمی جو ہے دے دیتا ہے ان کے نام اعتماد کر کے, اور وہ کرتے کرے کہ نہیں کیا ہم کو کیا معلوم. اس لیے ہم کو معلوم ہونا چاہیے ہماری قربانی ہوئی یا نہیں ہوئی, ورنہ کیا ملے گا ہم کو. اس لیے آدمی ایسی جگہ جو اعتماد, آخرکار آدمی ہر چیز میں اعتماد والا ڈھونڈتا ہے, کوئی بھی چیز لینے میں خریدنے میں, تاکہ دھوکہ نہ ہو. تو پیسہ دینے میں آدمی کیوں ایسی جگہ خرچہ کرتا ہے جہاں پر, اس لیے جہاں پر بھی اپنے معتبر آتھنٹک سینٹر یا آتھنٹک ذریعہ ہو, جہاں پر واقعی لوگ اعتماد سے اور ہر ایک کا حصہ واقعی کر کے جو ہے رکھتے ہوں اور دیتے ہوں, انہیں پر آدمی پیسہ جمع کرنا چاہیے. ہاں اس میں دھیان دیں, ورنہ بہت فراڈ اس میں ہوتا ہے اور ہو رہا ہے. تو یہ یاد رکھیں. ایسے ہی قربانی کے تعلق سے قربانی کے جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ قربانی کے جانور کی عمر کے تعلق سے فرماتے ہیں لا تذبحوا الا مسنا, تم ذبح نہ کرو سوائے مسنا کے, مسنا کے علاوہ تم ذبح نہ کرو. مسنا کس کو بولتے ہیں؟ مسنا یہ ہر جانور میں الگ الگ عمر کے حساب سے بولتے ہیں. جیسے بکری ہے یا بھیڑ ہے, ایک سال کا ہو جائے اور دوسرے سال میں انٹری کرے اس کو مسنا کہا جاتا ہے, مسنا بکری ہے. اونٹ میں پانچ سال کمپلیٹ کر کے چھٹے میں چلا جائے وہ مسنا ہے. گائے میں دو سال کمپلیٹ کر کے تیسرے میں انٹری کر لے وہ مسنا ہے. تو عمر کے حساب سے جو جانور کی عمر جو بتائی گئی وہ اتنا ہونا چاہیے. اس لیے جو دانتے کا شرط قید لگائی گئی, عام طور پہ جو دانت ہوتا ہے وہ ایک سال بکری میں ایک سال کمپلیٹ ہونے کے بعد جب دوسرے سال میں بکری انٹری کر لے تو دانت آ جاتا ہے. اس لیے آدمی کو دانت دیکھنا چاہیے, ورنہ گیا منڈی میں اس نے بول دیا ایک سال کا ہو گیا, تو آدمی لے لیا اور پتہ لگا
نہیں, اس لیے آدمی کو جب دانت دانت دیکھے گا تو شبہ نہیں کچھ بھی نہیں رہے گا, شبہ رہے گا ہی نہیں کہ سال ہوا کہ نہیں, عمر ہوئی کہ نہیں ہوئی اس کی. تو قربانی میں یہ عمر بتائی گئی ہے, عمر یہ بتائی گئی کہ ایسی عمر ہونا چاہیے, عمر یہ ہونا چاہیے. تو بہرحال یہ کہ آدمی دانت دانت دیکھے تاکہ اس کو سال وغیرہ کا شبہ نہ رہے اور دھوکھا نہ کھائے. تو قربانی میں جانور کی عمر ایسی ہونی چاہیے کہ جو ہے بھیڑ اور بکری میں ایک سال کمپلیٹ ہو چکا ہو, دوسرے میں انٹری کیا ہو, اور جو ہے گائے میں دو سال کے کمپلیٹ کر تیسرے میں جا چکی ہو, اور اونٹ میں پانچ کمپلیٹ کر کے چھٹے میں گیا ہو. تو اس لیے اور ایسے ہی قربانی کے تعلق سے قربانی میں کون سے جانور نہیں چلیں گے وہ ہم جانتے ہیں, جو مشہور روایت ہے, اور یہ امام مالک نے مسند احمد میں یہ روایت موجود ہے, امام مالک نے معطا میں ذکر کیا, اور ایسے ہی بحقی میں بھی ہے, ابن حبان میں بھی ہے, حاکم میں بھی ہے. اربعۃ لا یجزین فی الاضاحی, چار چیزیں قربانی میں نہیں چلیں گی, لا یجزین کافی نہیں ہوں گی, چار جانور چار ایسے عیب ہیں جو قربانی میں چلیں گے نہیں. العورا البین عورہا, ایسا اندھا کا آنکھ کا جو جس کا اندھا پن واضح ہو, ایک دم کلیئر دکھ رہا ہے, ایسا اندھا پن جس کا ایک دم کلیئر دکھ رہا ہے, ایسا نہیں کہ آدمی جا کر پورا آنکھ اٹھا کے دیکھے, بعض لوگ پورا آنکھ اٹھا کے دیکھ, وہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سامنے دکھنا چاہیے ہو. البین عورہا, جس کا اندھا پن واضح ہو, کلیئر ہو. اور والمریضۃ البین مرضھا, ایسا بیمار جس کی بیماری واضح ہو, سامنے دکھ رہا ہے ایک دم بیمار ہے, کوئی مرض لگا ہوا ہے اس کو. والعرجاء البين ضلوعها, اور نمبر تین, ایسا لنگڑا جس کا لنگڑا پن واضح ہو, کلیئر دکھ رہا ہے لنگڑا بھی چل رہا ہے. والعجفاء التي لا تنقي, اور چوتھی چیز یہ ہے کہ ایسا دبلا, ایسا کمزور جانور جس کی ہڈی میں گودائی نہیں ہے, ایک دم بالکل دکھ رہا ہے کہ کچھ نہیں اس میں, تو ایسا بھی کرنا جائز نہیں ہے. تو یہ چار عیب ہیں جو قربانی میں چلیں گے نہیں, اندھا آنکھ کا, دو لنگڑا, تین بیمار, چار ایسا دبلا, ایسا کمزور جس میں کچھ ہی نہیں ہے. تو یہ قربانی میں آدمی کو احتیاط کرنا چاہیے. اب مسئلہ بچتا ہے سینگ ٹوٹ گئی, تو سینگ ٹوٹی ہے اور کان کٹا ہے تو کر سکتے کہ نہیں, سینگ کسی جانور کی ٹوٹی ہے اور کان کٹا ہے تو کر سکتے ہیں, یہ مسئلہ ہے. اور ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی سینگ, بہت سارے جانور کی سینگ ٹوٹی رہتی ہے یا کان کٹے رہتے ہیں, تو اس کے ایک بارے میں کیا مسئلہ ہے, دیکھیے شیخ عثیمین کہتے ہیں, اور یہ مجموع الفتاوی میں انہوں نے ذکر کیا ہے, کہتے ہیں وَأَمَّا مَا يَتَعَلَّقُ بِمَقْطُوعَةِ الْأُذُنِ وَالْمَقْطُوعَةِ الْقَرْنِ, کہتے ہیں جہاں تک مسئلہ کان کٹنے کا ہے یا سینگ ٹوٹے رہنے کا مسئلہ ہے, کہتے ہیں فَالصَّحِيحُ أَنَّهَا جَائِزٌ, صحیح بات تو یہ ہے کہ یہ جائز ہے, مجزی لیکنها مکروہ, لیکن مکروہ ہے, جائز ہے لیکن مکروہ ہے. ہوتا ایسا کہ نہیں ہوتا, ہمارے یہاں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں مکروہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, مکروہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, صرف حرام ہوتا ہے بس, یہ علم کی کمی اور جہالت ہے. ہوتا ہے مکروہ بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہاں آپ شیخ عثیمین کیا کہتے ہیں, جائز ہے اگر کسی جانور کا کان کٹا ہے یا سینگ ٹوٹی ہے تو کیا ہے, جائز ہے, مطلب کر لیا تو, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وہ چاروں جو ہے چار عیب بتایا, چار نہیں چلیں گے, چار بالکل نہیں چلیں گے, لیکن چاروں میں آپ نے اس کو لیا, کان کٹنے کو اور سینگ ٹوٹنے کو آپ نے شامل کیا, تو آپ شامل کر سکتے تھے کہ نہیں, لیکن آپ نے شامل نہیں کیا, تو ہم اس میں شامل کریں گے. تو ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے یہ جائز ہے, کوئی کر لیا اگر سینگ ٹوٹی ہے یا کان کٹا, جائز ہے, لیکن مکروہ ہے, مطلب مکروہ مطلب کراہت, ناپسندیدہ ہے, بہتر یہ ہے کہ آدمی اس کو بھی نہ کرے, کر لیا تو جائز, نہیں کیا تو بہتر, اس کو بولا جاتا ہے مکروہ. مکروہ مطلب کر لیا تو گناہ نہیں ملے گا اس کو, وہ چیز ہو جائے گی, لیکن نہیں کیا تو بہتر ہے, نہ کرے تو بہتر ہے. اور کیوں مکروہ ہے, لانھا ناقصۃ الخلقہ, کیونکہ پیدائشی اعتبار سے کچھ اس میں ناقص ہے, ناقص ادھورا ہے, کمپلیٹ نہیں ہے, پیدائشی اعتبار سے ایک بکرا کمپلیٹ, ایک آدمی کمپلیٹ, ایک بکرا کمپلیٹ ہے, کچھ عیب نہیں ہے, تو ایسے اس کے اندر تھوڑا عیب ہے, تو پیدائشی اعتبار سے ناقص ہے. وقد امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, ان نستشرف العین والاذن, کہ جو ہے آنکھ اور کان کو بھی اچھی طرح دیکھنا چاہیے, دیکھنے وقت دیکھ لینا چاہیے. ایک حدیث ہے کہ ایک آدمی جب دیکھے تو کم سے کم کان وغیرہ بھی اچھے دیکھ لے, لیکن آپ نے وہ چار میں اس کو شامل نہیں کیا, اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آدمی جب دیکھنے کے وقت جب جائے سب اچھی طرح دیکھ لے, کان بھی دیکھ لے اچھی طرح سے, تو بہتر ہے کہ جب لے رہا تو اچھا لے, لیکن اگر آدمی کبھی اگر کر لیا سینگ ٹوٹی یا کان کٹا تو کیا ہے, جائز ہے, لیکن مکروہ ہے, مطلب نہ بہتر نہ کرے.
تو یہ جو ہے یہ اس میں ہو گیا. ایسے ہی قربانی کے تعلق سے, قربانی میں مہنگا جانور زیادہ افضل ہے یا موٹا تازہ؟ ایک آدمی ہے بہت مہنگا لایا اور ایک آدمی ہے سستا لایا, لیکن سستا والا زیادہ موٹا تازہ ہے اور مہنگا والا کم موٹا تازہ ہے, دونوں میں افضل کون ہے, مہنگا والا یا موٹا تازہ والا؟ کیونکہ ہمارے یہاں لوگوں میں یہ ہوتا ہے کہ جو زیادہ قیمت, ہاں وہ تو لوگوں میں آنا چاہیے کتنے کا ہے اتنے کا ہے, تو زیادہ افضل موٹا تازہ ہے, زیادہ جو افضل ہے وہ موٹا تازہ ہے, قیمتی زیادہ افضل نہیں ہے. یہ بات علماء نے کہی ہے کہ, اور اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, وہ جو تفسیر ہے قرآن کی آیت کی, وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ, اللہ کی نشانیوں کی جو تعظیم کرتا ہے, اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ استعظام البدن واستثمانها واستحسانها, کہ قربانی کے جانور کا موٹا تازہ کرنا, اس کو بہت زیادہ اچھا کرنا, موٹا تازہ کرنا, یہی زیادہ اس آیت کا مطلب ہے کہ جانور خوب زیادہ موٹا تازہ ہونا چاہیے. تو بہرحال کہ ایک آدمی یہ دیکھے کہ کس میں زیادہ فائدہ ہے, لوگوں کا زیادہ فائدہ کس میں ہے, زیادہ گوشت ہوگا لوگ زیادہ کھائیں گے, تو موٹا تازہ زیادہ افضل ہے. اور یہ دیکھیے صحابہ مدینے میں جانور پالتے تھے, لا کر کے پہلے سے کھلا پلا کے موٹا کرتے تھے, وہ روایت ہے اس میں. تو کیوں کرتے تھے کہ جتنا زیادہ موٹا تازہ ہوگا, جتنا زیادہ گوشت ہوگا اتنا زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا. تو لوگوں کے یہاں, بہت سارے لوگوں کے یہاں زیادہ قیمت اہم ہوتی ہے, لیکن زیادہ اہم کیا ہے, موٹا تازہ. ایک آدمی 20 ہزار کا بکرا لایا لیکن بہت بھاری بھرکم ہے, ایک آدمی 50 کا لایا بہت خوبصورتی دیکھ کے لے آیا, بہت اچھا دکھ رہا ہے میرے کو, اور وہ, اور آج ایسا ہوتا ہے منڈی وغیرہ میں لوگ خوبصورت دیکھ کر کے اتنا قیمت لگاتے ہیں, اور ایک بکرا تھوڑا کم دکھنے میں ایسا اتنا خوبصورت نہیں ہے. جیسے انسانوں میں خوبصورتی ہوتی ہے, پیدائشی اعتبار سے ان کا یہاں بھی ہوتی ہے. تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ بھاری لائے, دیکھنے میں اچھا دکھ رہا تھا لیکن زیادہ گودا یا زیادہ اس کے اندر گوشت نہیں ہے. ایک آدمی کم قیمت کا لائے کہ بہت گوشت ہے, یہ زیادہ اچھا ہے کیونکہ اللہ کے بندوں کو زیادہ فائدہ ہوگا اس سے. تو بہرحال یہ زیادہ یہ افضل ہے. ایسے ہی اس میں قربانی کے تعلق سے, قربانی کا جانور اگر کھو جائے, تو کوئی آدمی لایا قربانی کا جانور, کھو گیا یا مر گیا, تو ابھی کیا کرنا چاہیے؟ قربانی کا جانور اگر کھو جائے یا مر جائے تو کیا اس کو دوبارہ کرنا ہے؟ دیکھیے ہم نے پہلے دیکھ لیا قربانی واجب ہے, واجب نہیں ہے. ایک آدمی قربانی کا بکرا لایا, ایسا ہوتا ہے عام طور پہ, لایا گم ہو گیا, لایا یا تو مر گیا یا اس کو اچانک کچھ ہو گیا, ذبح کرنا پڑا. تو اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, صحابی کہتے ہیں, من احدا بدنتن ثم غلت او ماتت, کوئی آدمی قربانی کا جانور لایا پھر وہ کھو گیا یا مر گیا, لایا اور وہ کھو گیا یا تو مر گیا, فإنها ان کانت نظرا ابدلها, اگر وہ جانور جو لایا تھا اگر وہ نظر کا تھا, نظر کا تھا تو اب وہ واپس اس کی جگہ پر دوسرا لائے, لیکن اگر نظر کا نہیں تھا ایسے ہی نفلی عبادت کے لیے لایا تھا تو اگر کھو گیا یا مر گیا تو اگر وہ چاہے تو بدلے دوبارہ لا کے کر سکتا ہے اگر طاقت اللہ نے دیا ہے, اور اگر چاہے تو نہیں بھی کیا تو کوئی مسئلہ نہیں. نظر کا مسئلہ کیا ہے؟ نظر جو ہوتی ہے, کوئی آدمی نظر مان لیا ہے, نظر جو ہوتی ہے وہ قرض کی طرح ہو جاتی ہے, قرض, جیسے ہم نے کسی سے قرض لیا تو اب قرض دینا واجب ہے کہ نہیں, لوٹانا واجب ہے. ایسے کوئی آدمی نظر مان لیتا ہے میں یہ کام کروں گا, تو گویا اللہ سے اس نے کیا کیا, وعدہ کر لیا. اب وعدہ کر لیا تو یہ قرض ہو گیا اللہ کا, یہ اللہ کا قرض ہو گیا, اس کو دینا ہی دینا ہے. تو اگر کوئی آدمی نظر مان لیتا ہے قربانی, اس بار میں قربانی میں جانور کروں گا ہی کروں گا, وعدہ کیا پورا اللہ تعالیٰ سے اس نے, اس طرح سے نظر مانا, یا میں یہ میرا یہ کام ہوگا تو میں ایسا اس بار کروں گا, نظر جس کو ہم سمجھتے ہیں نظر ماننا, تو نظر مانا ہے اگر, اگر وہ جانور نظر کا تھا تو اس کو واپس لانا پڑے گا مرنے کے بعد یا کھو جانے کے بعد, کیونکہ وہ نظر تھا, اور نظر قرض کی طرح ہوتا, دینا ہی پڑے گا. نظر نہیں تھا بس قربانی آئی, جانور لایا تھا عبادت کے لیے, عبادت کے لیے لایا تھا, کھو گیا یا مر گیا, تو اب اگر اللہ طاقت دیا ہے تو واپس وہ لا بھی سکتا ہے, نہیں طاقت ہے تو نہیں بھی لایا تو کوئی اس کے اوپر گناہ ہے نہیں ہے. اس لیے بعض لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کیا کرنے کا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں, رضی اللہ فرماتے ہیں کہ ذلت ادحیتی, ایک آدمی نے آ کے سوال کیا, اے عبداللہ ابن عباس میرا جانور میں لایا تھا قربانی کے لیے کھو گیا, میرا جانور کھو گیا,
قبل ان اذهبها اذبحها, میرے ذبح کرنے سے پہلے وہ کھو گیا, ابھی کیا کروں. فسالت, تو اس نے سوال جب کیا عبداللہ ابن عباس سے, فقال لا يضرك, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کوئی نقصان تجھ کو نہیں ہے, یعنی تیری کوئی پکڑ نہیں ہے, کھو گیا کھو گیا, تجھ کو کوئی نقصان نہیں, مطلب اللہ کی طرف سے تیری کوئی پکڑ نہیں ہے, کوئی گناہ تم کو نہیں ہے, کچھ بھی تم کو نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں, کھو گیا, تم کو کوئی واپس لا کے کرنا لازم نہیں ہے. ایسے ہی قربانی کے دنوں کے تعلق سے یہ انشاءاللہ ہو سکتا ہے آگے آپ کو بتایا جائے کہ قربانی کے کتنے دن ہیں, کیا ہے اس پہ تحقیقی, اس لیے میں اس پوائنٹ کو چھوڑ دیتا ہوں, قربانی کتنے دن ہیں, کیونکہ شاید میں سنا تھا قربانی کے دنوں کے تعلق سے آپ کو جو ہے اس میں بتایا جائے گا کہ قربانی کتنے دن ہے. اور آگے ہم مسئلہ دیکھتے ہیں اس میں قربانی کے تعلق سے, قربانی کیا رات میں قربانی کر سکتے ہیں, رات میں قربانی جائز ہے, ہاں دن دن میں کرنا ہے کہ رات میں بھی کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں, بعض لوگ منع کرتے ہیں. اور جو ہے ایک روایت ہے عبداللہ ابن عباس کی, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا ان یضحی لیلا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں قربانی کرنے سے منع کیا. یہ روایت طبرانی کی ہے لیکن یہ روایت ضعیف ہے. ہاں جو لوگ یہ روایت پیش کرتے ہیں کہ رات میں قربانی نہیں کرنا چاہیے اور یہ روایت پیش کرتے ہیں وہ روایت ضعیف ہے, صحیح نہیں ہے. اس لیے شیخ عثیمین کہتے ہیں وَلَا يَكْرَهُ الذَّبْحُ فِي اللَّيْلِ, کہ ذبح کرنا رات میں یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, کر سکتا آدمی, اس سے کوئی ممانعت نہیں ہے, ایک آدمی رات میں ذبح کر سکتا, دن میں کرے چاہے رات میں کرے, وہ ایام چل رہے ہیں اس کے دن رات چل رہے ہیں تو وہ کبھی بھی کر سکتا ہے, رات میں کر سکتا ہے. لِأَنَّهُ لَا دَلِيلَ عَلَى الْكَرَاهِيَةِ, کہتے ہیں کیونکہ اس کے کراہت پر کوئی دلیل نہیں ہے, نہ کرنے پر کوئی دلیل نہیں ہے, تو جب نہ کر رات میں نہ کرنے میں کوئی دلیل نہیں ہے تو وہ چیز جائز ہے اور کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کہتے ہیں رات میں کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں. ایک آدمی, کوئی آدمی ہے دن میں نہیں کر پایا, سفر میں تھا بیچارہ, ابھی سفر میں آیا, سفر سے آیا پہنچا گھر پہ اور رات ہو گئی, مغرب کا ٹائم ہو گیا, مغرب کا سورج غروب ہو گیا, ابھی رات میں کر سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کر سکتا ہے. والکراہیت حکم شرعی یقترو الی, کہتے ہیں کہ اور کراہیت کے لیے کوئی حکم لگانا اس کے لیے شریعت کی دلیل چاہیے. اگر کوئی آدمی کہتا ہے رات میں نہیں کرنا چاہیے, دلیل دے. اور جو دلیل یہ دی جاتی ہے کہ رات میں نبی نے منع کیا, وہ دلیل کیسی ہے, ضعیف ہے. اس میں ایک راوی ہے سلیمان ابن سلمہ, یہ راوی جو ہے ضعیف ہے, جس کو البانی ضعیف کا ہے, تو رات میں کر سکتے ہیں. ایسے ہی ذبح کرنے کے تعلق سے, ذبح کرنے کی کیفیت کیا ہے, کیسے ذبح کرنا چاہیے. ذبح النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکبشین ام لحین, دیکھیے ہم نے وہ دن چھوڑ دیا کتنے دن کرنا ہے, انشاءاللہ اس کے تعلق سے وہ ہم تو جانتے ہیں چار دن کرنا ہے, ہاں دس سے لے کے 13, تو کتنے دن ہوئے, چار. تو جو ہے یہ ہم کو معلوم ہے, تو انشاءاللہ اس کی تفصیل شاید میں نے سنا تھا, یہ ایک الگ مستقل درس ہے کہ چار دن کے قربانی کی مشروعیت کیا کیا دلیل ہے, کیونکہ اس پہ بہت بڑا اختلاف ہے لوگوں کا, تین دن چار دن, تین نہیں کہ چار ہے, تو اس پہ انشاءاللہ ایک الگ درس آپ کو بتایا جائے گا, اس لیے میں دن کے بارے نہیں بتا رہا ہوں. تو ذبح کرنے کی, ذبح کی کیفیت کیا اور دعا کیا ہے, ذبح کی کیفیت کیسے ذبح کرنا اور کیا پڑھنا. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ذبح النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکبشین املحین, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بکرے ذبح کیے, دو بکرے آپ نے ذبح کیے, کیسے تھے, املحین, سفیدی اور سیاہ مائل, سفیدی بھی رنگ تھا اس میں اور سیاہ بھی تھا, تھوڑا کالا تھا سفید تھا, جس میں سفیدی زیادہ ہو کالا کم ہو, یا مطلب اچھا لگتا ہے تھوڑا کالا پن اس میں ہو اور سفیدی ہو, تو اس طرح سے یا سفیدی ہو اور اس میں کالا پن تھوڑا آ جائے, یا کالا پن تو سفیدی اچھا دکھتا ہے, تو ایسے تھا کہ مطلب جس میں, جس کو آپ چتکبرا بولتے ہیں, کہ مطلب اس میں دونوں رگ ہو, تو آپ نے ایسا بکرا ذبح کیا. فرائیتہو, تو میں نے دیکھا, حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں صحابی ہے, میں نے دیکھا کیسے آپ نے ذبح کیا, ذبح کرنے کا طریقہ, کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا واضعا قدمہ علی صفاحہما, آپ نے اپنے قدم کو اس کے گردن پہ رکھا, اس کے گردن پہ رکھا, یسمی ویکبر, اور آپ نے تسمیہ یعنی بسم اللہ کہا اور اللہ اکبر کہا, یسمی ویکبر, آپ نے تسمیہ یعنی بسم اللہ اور اللہ اکبر کہا, فذبحہما بیدہ, اور آپ نے ان دونوں بکروں کو آپ نے ذبح کیا اپنے ہاتھ سے. روایت بخاری مسلم کی ہے, اس میں ایک بات معلوم ہوئی, دو بات معلوم ہوئی, کہ آپ نے ذبح کرتے وقت اس کے گردن پہ پیر رکھا,
تو بعض لوگ کہتے ہیں ارے بکرے کے قربانی کے جانور پہ قدم نہیں رکھنا چاہیے ہاں, تو بعض لوگ ایسا ارے قدم نہیں رکھنے کا اس پر, اور بعض لوگ رکھتے بھی نہیں ہیں. تو آپ نے قدم رکھا قربانی کے جانور پہ تو رکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ گردن پہ قدم رکھ سکتے ہیں, ایک بات معلوم ہے. دوسری بات یہ کہ اس میں آپ نے پڑھا کیا؟ بسم اللہ اللہ اکبر. تو پتہ چلا کہ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے جانور ذبح کر سکتے کہ نہیں؟ اچھا, اور آگے دلیل دیکھیے. وہ پھر روایت میں, ایک اور روایت میں جو روایت صحیح مسلم کی ہے, وہ اخذ القبش, آپ نے بکرے کو پکڑا, فازجعه, اس کو لٹا دیا, بکرے کو پکڑ کے آپ نے لٹا دیا, وذبحه, اور آپ نے ذبح کیا, وقال, اور آپ نے کیا کہا؟ بکرا پکڑا, لٹا دیا, لٹانے کے بعد آپ نے کہا بسم اللہ, اللهم تقبل من محمد, اللهم تقبل من محمد, من کا مطلب فرام, جس کی جانب سے ہو رہا ہے اس کا نام لینا. تو من کے بعد جس کی طرف سے ہو رہا اس کا نام لینا, من عبداللہ, من زید, من خالد, من بکر, من کے بعد. تو آپ نے کیا کہا؟ اللهم, بسم اللہ آپ نے کہا پہلے, بسم اللہ, اللهم تقبل من محمد وآل محمد, آل اولاد محمد اور آل محمد کی جانب سے, ومن امت محمد اور امت محمد, آپ نے ایسا کہا, یعنی نام لیا آپ نے. ثم ذبح به, پھر آپ نے ذبح کیا. اس سے معلوم ہوا کہ بسم اللہ اللہ اکبر کے بعد نام بھی, پہلے والا نام تھا, علماء نے کہا وہ بھی جائز ہے. ایک آدمی اگر نہیں بھی نام لیتا ہے کچھ نہیں, اللہ نیتوں کو جانتا ہے کس کی طرف سے ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ دلوں کو جانتا ہے, کوئی نام لینا واجب نہیں ہے. ایک آدمی بسم اللہ اللہ اکبر کے ذبح کر دیا, اس کی قربانی ہو گئی, لیکن اگر نام بھی لے لیتا ہے سنت ہے, نام لیا تو واجب نہیں ہے سنت ہے. تو ایک آدمی کہہ سکتا ہے اللہم تقبل من عبداللہ بسم اللہ اللہ اکبر, یا بسم اللہ اللہم تقبل من عبداللہ بسم اللہ اللہ اکبر, یا اللہ کہہ سکتا آدمی, کوئی مسئلہ نہیں. بسم اللہ اللہ اکبر لاش نہیں پکڑے, یا پہلے کہہ لے, اللہ تعالیٰ نیتوں کو جانتا ہے, چاہے پہلے کہہ دے چاہے بعد میں کہہ دے. تو نام بھی لے سکتا ہے اور نام نہیں بھی لے چل سکتا ہے. تیسری روایت کیا ہے؟ تیسری روایت جو دعا ہے, جس کو عام طور پہ لوگ اس کو اتنا لازم بنا دیتے ہیں کہ سمجھتے ہیں اس کے بغیر قربانی نہیں ہوتی ہے, اور ہر ہر گلی میں لوگ ڈھونڈتے ہیں, ارے دعا پڑھنے والا کوئی ہے, آپ کو دعا آتی ہے, دعا پڑھ دو, اور جاؤ مسجد سے ذرا مولوی صاحب کو بلا لاؤ, مولوی صاحب کو لے کے آؤ, اور حافظ جی کو بلا لاؤ, اور مؤذن صاحب کو بلا لاؤ, کیا کرنے کے لیے ہیں؟ وہ دعا پڑھیں گے نا. اب وہ کسائی آگے کھڑا رہتا ہے, کسائی بیچارہ کھڑا رہتا ہے ذبح کرنے کے لیے, دعا پڑھنے کے لیے ڈھونڈتے لوگ, ارے کیا ہے بسم اللہ اللہ اکبر ذبح کرو, کیا ہے نام لینا لازم ہے, یا آپ کو نام لے لو نا, بسم اللہ اللہ اکبر من, یا بسم اللہ جو ہے اللہم تقبل من, کسی کا بھی نام لے لو آپ, کیا مسئلہ ہے؟ تو یہ قربانی کرنے کی کوئی خاص دعا ہے کہ فکس یہی پڑھنا ہے؟ کوئی دعا نہیں ہے. ہاں یہ دعا, یہ قرآن کی آیت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیت پڑھی, کون سی؟ انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات, قرآن کی آیت آپ نے پڑھا, اور اس کے بعد جو ہے لاسٹ میں پھر آپ نے کیا کہا, قُلِ انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفا وما انا من المشرکین, ایک آیت, انا صلاتی ونسکی ومحیائی ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ بذلک امرت وانا من المسلمین, یہ آپ نے پڑھا, اور اس کے بعد آپ نے کہا اللہم منکا ولکا, اللہ تیرے لیے ہے, تیری جانب سے ہے, وان محمد و امت محمد, بسم اللہ اللہ اکبر. تو یہاں بھی آپ نے نام لیا, پہلے دعا پڑھی, وہ جو دعا آیت ہے قرآن کی وہ آپ نے پڑھی, پھر آپ نے نام لیا, پھر آپ نے بسم اللہ اللہ اکبر کہا. ابھی تین بات معلوم ہوئی. نمبر ایک, ایک آدمی صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کر سکتا ہے, کچھ نہیں کرنا اس کو, ایک بات معلوم ہوئی. دوسری بات معلوم ہوئی, نام لیا اور نام لے کر کے بسم اللہ اللہ اکبر ذبح کر دیا. ہاں, صرف نام لیا بسم اللہ اللہ اکبر, نام بھی لے سکتا ہے. تین معلوم ہوا کہ وہ آدمی وہ جو دعا ہے قرآن کی جو آیت ہے وہ پڑھ کے پھر نام لے کے پھر بسم اللہ اللہ اکبر ذبح کر سکتا ہے, تینوں معلوم ہوا. تو کوئی فکس ہے, ایک آدمی کوئی بھی اس میں کر سکتا ہے, اس لیے ہم زیادہ ٹینشن مت لیں اس میں, چپ چاپ گھر پہ جائیں, نماز پڑھنے کے بعد بکرے کو گرا کے ذبح کر دیں, اور اس میں کچھ بھی نہیں کہ یہ دعا لازم ہے یہ ساری چیزیں. اچھا, اس لیے شیخ ابن تیمیہ فرماتے ہیں الذبیحۃ الاضحیہ وغیرہا, چاہے قربانی کا جانور ہو اور چاہے ویسے کوئی بھی جانور جب ذبح کیا جائے گا, طریقہ کیا ہے, تس جاؤ, اس کو لٹایا جائے گا, علی شقہ الایسر, اس کے بائیں پہلو پر, کون سا پہلو؟
جانور کو لٹایا جائے گا اس کے بائیں کروٹ, وَيَزْجَعُ الْأَزَّابِحْ رِجْلَهُ الْيَمِينَ, اور ذبح کرنے والا اپنا داہنا پاؤں رکھے گا, عَلَى عُنُقِهَا, اس گردن پہ. معلوم ہوا آپ کو, پورا امیجنیشن آپ کر لیجئے کیسا ہے, بائیں پر لٹانا ہے بکرے کو, دایاں پاؤں اس کے گردن پہ رکھنا ہے, اور کہتے ہیں کما ثبت فی الصحیح, جیسا کہ یہی بات نبی ثابت ہے. تو بہرحال یہ ہم کو معلوم ہو قربانی کی کیف, ذبح کرنے کیف, لٹانا ہے بائیں کروٹ, ذبح کرنا ہے گردن پہ پاؤں رکھ سکتے ہیں, گردن پہ پاؤں رکھ سکتے ہیں, کوئی ایسا نہیں کہ بکرا ہے تو نہیں رکھنا چاہیے, قربانی کا ہے تو ایسا کچھ نہیں ہے, رکھ سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ دعا کوئی فکس نہیں ہے, چاہے آدمی نام لے کے پڑھ سکتا ہے, نہیں بھی نام لے کر چل سکتا ہے, اور وہ آیت جو قرآن کی ہے چاہے پڑھے چاہے نہیں پڑھے وہ لازم نہیں ہے. ذبح کرنے میں اس میں ایک بات ہے کہ ایک آدمی جو ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ ایک آدمی جب ذبح کرے تو چھری کو بہت تیز کر لے تاکہ جو ہے جانور کو راحت پہنچائے, اور یہ بہت اہم چیز ہے. اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح, جب تم میں سے کوئی آدمی ذبح کرے تو احسان کرے ذبیحے پر. بعض لوگ ہوتے ہیں ابھی ان کو طریقہ نہیں معلوم ہوتا, وہ کاٹتے کاٹتے اب وہ تکلیف ہوتی ہے اس کو, اس لیے چھری وغیرہ کو بہت تیز کرنا چاہیے اور پہلے سے ہی تیاری کر لینا چاہیے. اس لیے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں, ان سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی وسلم ایک بار آپ گزرے, مر رسول اللہ وسلم علی رجل, اللہ کے نبی وسلم ایک بار ایک آدمی کے اوپر سے گزرے اور وہ کیا کر رہا تھا, بکری کو لٹا کر کے ادھر لٹایا ہے اور پاؤں رکھا ہے اس پہ اور اپنی چھری کو ادھر صاف کر رہا ہے, اس کو جو ہے رگڑ رہا ہے, پتھر پہ رگڑ رہا ہے, اس کو لٹایا ہوا ہے, اس کو لٹا کے پاؤں رکھ کے اس پہ چھری رگڑ رہا ہے. تو آپ نے جو ہے کہا, اور فقال, آپ نے کہا افلا قبل هذا, اس سے پہلے کیوں نہیں کیا تو نے, اس کو گرانے سے ذبح کرنے کے وقت سے پہلے ہی کیوں نہیں کر لیا, تريد ان تميتها موتتين, کیا تو اس کو دو موت دینا چاہتا ہے, دو موت دینا چاہتا ہے اس کو, ایک تو تیرے تجھ کو دیکھ کے پہلے مر جائے گی پھر دوبارہ تو مارے گا اس کو, تو جو ہے تو دو موت دینا چاہتا ہے. اس لیے کہ آدمی کو چھری وغیرہ پہلے سے اس کے سامنے نہیں, پہلے سے ہی کر لینا, یہ احسان ہے. ایسے ہی قربانی کے تعلق سے قربانی کے جانور کو زیادہ سختی نہیں کرنا چاہیے, ایک آدمی کو گھسیٹ کر کے لے کے جانا ایسا بہت ساری چیزیں صحیح نہیں ہیں, تو یہ آدمی کو دیکھنا چاہیے قربانی کا جانور ہے تو. آدمی جانور پر بھی دیکھیے ہمارا اسلام کیسا ہے, آج لوگ اسلام کو بدنام کرتے ہیں, ٹیررسٹ ہے یہ ہے, نہیں معلوم ان کو واقعی اسلام نہیں معلوم ہے. جو اسلام جانور پر اتنا رحم کرنے کی تعلیم دیتا ہو وہ انسان کو مارنے کی تعلیم دے گا. آج دنیا میں جو کچھ بھی ہوتا ہے بولتے اسلام, اسلام مسلمان کر رہا ہے, اسلام کر رہا ہے. جو اسلام ہم کو جانور تک پر بھی احسان کرنے کا, چھری پہلے سے کرو سامنے نہیں کرنے کا, گھسیٹ کرے کہ نہیں جانے کا اس کو, جو اتنا رحم دل رحم والا جو ہے دین ہے ہمارا, وہ انسان کو ماننا تو بہت دور کی بات ہے. تو یہ جو لوگ بھی الزام یا جو اس طرح سے, واقعی ان کو نہیں معلوم اسلام, نہیں معلوم اسلام. اور بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کچھ بھی حرکتیں کر دیتے ہیں اور اس سے اسلام جو ہے بدنام ہوتا ہے. تو بہرحال آپ یہ قربانی کے جانور کو گھسیٹنا نہیں چاہیے. عبداللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھا آپ نے ایک آدمی بکری کو گھسیٹ کے لے کے جا رہا تھا, یہ روایت جو ہے بے حقیقی ہے, گھسیٹ کے لے کے جا رہا تھا, فزارہ بہو بھی در رہا, ایک کوڑا مارا پیچھے سے, کھینچ کے مارا اس کو لے کے گھسیٹ کے جا رہا تھا. وقال, اور کہا سکا لا ام لک, تیری ماں تیرے لیے نہ ہو, یعنی یہ جو ہے کسی کو ڈانٹنے کا انداز ہوتا تھا, تیری ماں تجھ کو گم کرے یا تیری ماں ہی نہ ہو تو جو ہے ڈانٹنے ڈانٹا اس کو. الی الموت سوقا جمیلا, اس کو اس کی موت کی طرف ذرا اچھے سے لے کے جا, لے کے جا رہا ہے ذبح کرنے تو ذرا اچھے سے لے کے جا, گھسیٹ رہا ہے اس کو پورا. تو بہرحال جو ہے اس طرح سے جانور پر رحم کرنا چاہیے, احسان کرنا چاہیے. قربانی کرنے والا کیا جانور خود ذبح کرنا چاہیے اس کو, کیا خود اس کو ذبح کرنا چاہیے؟ دیکھیے بہتر یہی ہے کہ جو قربانی کرنے والا ہے وہ خود جانور ذبح کرے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنا جانور ذبح کیا ہے. صحیح بخاری مسلم کی روایت, ذبح النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکوشین, آپ نے دو جانور ذبح کیا, بیدہ, اپنے ہاتھ سے. تو بہتر یہی ہے, لیکن کیا آدمی خدمت لے سکتا ہے کہ نہیں, دوسرے سے ذبح کروا سکتا ہے کہ نہیں؟ تو خود کرنا بہتر ہے لیکن دوسرے سے کروا سکتا ہے کہ نہیں؟ کروا سکتا ہے, دوسرے سے قربانی کروا سکتا ہے. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور روایت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, جو جابر, حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ تھے,
سو اونٹ میں 60 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے اور اس کے بعد جو بقیہ بچے تھے آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا کہ آپ تم ذبح کرو. تو ایک تو معلوم ہوا اس سے کہ ایک آدمی اپنا جانور ہے تو خود بھی جب ذبح کر سکتا ہے بہتر ہی ہے, لیکن اگر وہ دوسرے سے کروا سکتا ہے کرواتا تو کوئی مسئلہ نہیں, کروا سکتا ہے. آپ نے خود وہ 100 اونٹ آپ کے تھے لیکن آپ نے 60 اونٹ کیے اپنے ہاتھ سے, اس کے بعد جو بقیہ بچے حضرت علی سے کہا تم کر لو, تم کر دو اس کو. تو آدمی جو ہے مدد بھی خدمت لے سکتا ہے. کیا عورت بھی ذبح کر سکتی ہے؟ عورت ذبح کر سکتی ہے کہ نہیں؟ آج عورت چوہا دیکھ کے بھاگے گی تو اس کو, ہاں بلی دیکھ تو ڈر جاتی ہے, تو بکرا ذبح کرنے کا تو بہت مسئلہ ہے. ہاں تو جو ہے عورت بھی ذبح کر سکتی ہے. ہاں ابو موسیٰ العشعری رضی اللہ صحابی ہیں, ابو موسیٰ العشعری رضی اللہ صحابی ہیں, کہتے ہیں کہ انہ کان یامر بناتی ہی, وہ اپنی بچیوں کو بیٹیوں کو حکم دیتے تھے, ائیں یذبحن نسائکهن بایدیهن, کہ وہ اپنے اپنے جانور جو ہے وہ خود اپنا ذبیحہ وہ خود ذبح کر لیں, تم عورتیں اپنے ذبیحہ کو تم کر لو. یعنی اپنی بیٹیوں کو حکم دیتے تھے تم اپنا جانور یا اپنا ذبیحہ خود کر لو. کون حکم دے رہا ہے؟ صحابی ہیں. صحابی ایسا حکم دیں گے جو جائز نہیں ہے؟ کبھی نہیں دے سکتے ہیں. تو جو ہے عورتیں بھی ذبح کر سکتی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ایسے ہی اگر کوئی آدمی ذبح کرتے وقت نام بھول گیا تو بسم اللہ اللہ اکبر کہنا بھول گیا. کوئی آدمی ذبح کر رہا تھا, ایسا بہت ہوتا ہے, بہت لوگوں سے ہوتا ہے, ذبح کرتے تو بڑے تو کانپتا, کبھی کیے نہیں رہتا ہے, کبھی کیے نہیں رہتا. اب گھر والے بول کے کرو اس کو, تو اب وہ ہڑبڑایا رہتا ہے, وہ تو پہلے سکون تو ہے نہیں اس کو, تو اب وہ جو ہے کرتے کرتے رگڑ دیا اور بسم اللہ اللہ کو بولا ہی نہیں. تو ایسا بہت آتا ہے. میرے پاس یہ فون آیا, میں بھول گیا کیا کروں؟ کچھ بھی مسئلہ نہیں ہے, بھول گئے کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیے یہ اللہ فرماتا ہے, اللہ پہلے تو اللہ کے جو قرآن کی آیت ہے, وَلَا تَأْكُلُ مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ, کہ تم وہ جانور یا تم وہ چیز مت کھاؤ جس پہ اللہ کا نام نہ لیا گیا. قرآن کی آیت ہے, وہ چیز مت کھاؤ جس پہ اللہ کا نام نہ لیا گیا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال, کہتے ہیں کہ اِنَّ فِي الْمُسْلِمِ, دیکھیں کیا مسئلہ ہے اس میں, نہ کھاؤ جس پہ اللہ کا نام نہ لیا گیا, یعنی جس پہ جس ذبیحے پہ اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو نہ کھاؤ. اس کا مطلب کیا ہے؟ عبداللہ ابن عباس کی جو روایت ہے کہتے ہیں کہ انا فی المسلم اسم اللہ, جو مسلمان آدمی ہے, مسلم ہے, کلمہ پڑھنے والا ہے, جو مسلم ہے اس کے اندر اللہ کا نام ہے, یعنی اس کا پورے وجود میں اللہ کا نام, مسلم تو ہے ہی ہے, مسلم جو ہے اس کے اندر اللہ کا نام ہے, اس کا سراپا, اس کا وجود, اس کے وجود میں اللہ کا نام ہے. فَإِن ذَبَحَ وَنَسِيَ, اگر وہ ذبح کیا, وَنَسِيَ اسْمَ اللَّهِ, اور وہ بھول گیا اللہ کا نام, مسلمان آدمی ہے, مسلمان ہے, ذبح کیا اور بسم اللہ بھول گیا, اللہ کا نام بھول گیا, فَلْيَأْكُلْ, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کھا لو, تو تم کھا لو. وَإِن ذَبَحَ الْمَجُوسِ, اور اگر مجوسی ذبح کرتا ہے, مجوسی آگ کی پوجا کرنے والا, وَذَكَرَ اسْمَ اللَّهِ, اور اللہ کا نام لے رہا ہے, مجوسی ہے اور اللہ کا نام لے رہا ہے, فَلَا تَأْكُلُهُ, تو نہیں کھانا. کیوں؟ تو یاد رکھیے اس کو, ایک مسلمان آدمی, ایک مسلمان کیا کہنا ہے کہ مسلمان کے اندر اللہ کا نام ہے, وہ تو مسلمان ہے ہی, وہ بھول گیا, تو اگر بھول گیا تو کھا سکتے, کوئی مسئلہ نہیں, وہ حلال ہے, وہ ذبیحہ حلال ہے. لیکن ایک غیر مسلم ہے, ایک مجوسی ہے, وہ بسم اللہ کر کے کر رہا ہے, بسم اللہ بھی کر رہا ہے, جائز ہے اس کا ذبیحہ؟ تو یہ جو ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر کوئی آدمی بھول گیا تو حلال ہے, ٹینشن زیادہ نہیں لینے کا رہے, اب کیا ابھی حلال ہے یار, تو آدمی ٹینشن زیادہ نہ لے. اگر کوئی مسلمان آدمی, پہلی بات تو آدمی بالکل اطمینان سے کرے, گھبرائے نہیں, اور پہلے ہی پڑھ لے. دیکھیں پہلے اگر کوئی آدمی پہلے ہی پڑھ لے, گران پہلے ہی پڑھ لے نا, پہلے ہی پڑھ لے دعا بسم اللہ اللہ کی, اس کو ہاں عین وقت میں کچھ مسئلہ نہ ہو, تو جو بھی کرنا ہے, اور اگر ایسا اطمینان ہے باقاعدہ, جب چھری ہاتھ میں لے, چھری ہاتھ میں لے بسم اللہ اللہ, تو یہ اگر بھول گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, جائز ہے, کھایا جا سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے ہی گوشت کے تعلق سے کیا حکم ہے؟ گوشت کا آدمی خود بھی کھا سکتا ہے اور کھلائے, جتنا چاہے رکھے, جتنا چاہے بانٹے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں کلو لحوم الاضاحی وادخروا, گوشت جو ہے قربانی کا گوشت کھاؤ اور اس کو ذخیرہ کرو, جمع بھی کرو, رکھو بھی, کھاؤ بھی. اور ایک روایت میں ہے کہ اذا ذح احدکم فلیاکل من اضحیتہ, جب تمہیں سے کوئی آدمی ذبح کرے جانور تو خود بھی کھائے. بعض لوگ ہوتے ہیں خود نہیں کھانے کا,
بار دوسری. تو ایک آدمی خود بھی کھائے کھلائے, قربانی کا جانور ہے. ایسے ہی قربانی کے گوشت کا کیا کیا جائے, قربانی کے گوشت کے تعلق مسئلہ جو ہے, فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطِعْمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, کہ تم اس قربانی کے جانور میں سے خود بھی کھاؤ اور فقیر کو بھی کھلاؤ, فقیر جو مسکین ہیں ان کو بھی کھلاؤ. تو اس لیے ایک آدمی خود بھی کھائے اور فقیر و مسکین کو کھلا سکتا ہے. اس میں ایک مسئلہ ہے کہ کیا کوئی آدمی جو ہے غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دے سکتا ہے کہ نہیں. بہت عام مسئلہ, بعض لوگ سوال کرتے ہیں یہ کہ غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے. تو یہ یاد رکھیے, اس میں اللہ تعالیٰ نے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں ممانعت نہیں کی ہے اور نہ آپ نے منع کیا اور نہ آپ نے کہیں روکا ہے. ایک آدمی کسی بھی غیر مسلم کو جو ہے دے سکتا ہے, کیونکہ شیخ ابن باز کا فتویٰ ہے, فالکافر الذی لیس بیننا وبینہ حرب, جو ایسا کافر آدمی ہے جس کے ہمارے اور اس کے درمیان کوئی لڑائی نہیں ہے, کچھ مسئلہ نہیں ہے. فل مستعمن او المواحد, چاہے وہ امن میں رہتا ہو چاہے مواحد ہو, یعطی من الاضحیہ و من الصدقہ, صدقے کی چیز ہو یا جو ہے قربانی ہو, بکرا ہو, قربانی کا جو گوشت ہو اس کو دیا جا سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں غیر مسلم ہے دینا چاہیے نہیں, دے سکتا آدمی, چاہے اس کا وہ دوستی کے اعتبار سے ہو, کوئی کمپنی کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی صاحب ہے کچھ بھی ہے اس کے ریلیشن میں کچھ بھی آتا ہے, تو ایک آدمی جو ہے قربانی گیا گوشت جو ہے غیر مسلم کو دیا جا سکتا ہے. اس کے ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے اور بعض لوگ باقاعدہ منع کرتے ہیں, کوئی دلیل نہیں, آدمی دے سکتا ہے. قربانی کے جانور کا چمڑا کیا کریں, چمڑے کا کیا کرنا چاہیے, قربانی کے جانور کا چمڑا, اس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو ہم کیا ہوتا تھا کہ اس کا اللہ کے نبی نے حکم دیا, ان یقوم علی بدنہ و ان یقسم بدنہ کلہا, کہ جو ہے قربانی کے جانور کو ٹھیک ٹھاک کریں اور اس کا جو چمڑا ہے, کہہ رہے ہیں کہ ولا یعطی فی زیارتہا شیئا, کہ جو ذبح کرنے والا ہوتا تھا کہ اس ذبح کرنے والے کو جو ہے وہ کچھ بھی اس میں سے دیتے نہیں تھے, قربانی کے جانور میں سے ذبح کرنے والے کو کچھ اجرت کے طور پہ قربانی کے جانور میں سے کچھ دیتے نہیں تھے, جو دینا ہوتا تھا الگ سے دیتے تھے. اور یہ روایت صحیح مسلم کی ہے کہ ہم الگ سے اس کو اجرت دیتے تھے. اور جو چمڑا وغیرہ تھا کہ جو ہے بعض لوگ ایسا ہوتے ہیں کہ چمڑا جو کیا کرتے ہیں اسی ذبح کرنے والے کو چمڑا دے دیتے ہیں, یہ بہت اہم چیز ہے, اس کو یاد رکھیے. صحابی کہتے ہیں کہ نحنو نعطیہ من عندنا, ہم اپنی طرف سے ذبح کرنے والے کو دے دیتے, مطلب اپنی اجرت پیسہ روپیہ جو بھی ہوتا تھا یا جو بھی آدمی گیہوں چاول بدلہ جو بھی ہے, تو ہم اس کو نہیں دیتے تھے کچھ بھی اس میں سے. اور کیا کرتے تھے کہ اس کو اس کا ان یقسم بدنہ کلہا لحومہا و جلودہا و جلالہا, کہ اس کا جو چمڑا وغیرہ جو تھا اس کو تقسیم کر دینا ہے, کہ ایک آدمی جو ہے تقسیم کرنے کا مطلب کسی غریب مسکین کو کچھ دے دے یا اس کا قیمت بیچ کر کے کسی کو دے دے. خود استعمال اگر کرنا چاہتا ہے, چمڑا اگر خود استعمال کرنا چاہتا تو کر سکتا ہے, لیکن بیچ کے قیمت نہیں کھا سکتا ہے, چمڑے کو بیچ کے قیمت نہیں کھا سکتا ہے, اس کو استعمال کر سکتا ہے. مطلب کہ جیسے اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ لوگ چمڑے کا پانی بھرنے کا مشکیزہ ہے یا کچھ اور بناتے تھے, تو وہ اگر آدمی ایسا اس کو دباغت دے کے خود استعمال کرتا تو کر سکتا ہے, لیکن اس کو بیچ کے قیمت نہیں کھا سکتا ہے. صدقہ کر دے بہتر ہے, صدقہ کر دے تو یا تو جہاں بھی اس طرح بیت المال وغیرہ ہے کہ جہاں پر وہ اکٹھا رقم کر کے لوگ جو ہے غریبوں کی مدد کرتے ہیں وہاں جمع کر دیں, خود استعمال کر سکتا ہے لیکن چمڑا صرف, لیکن بیچ کی قیمت استعمال نہیں کر سکتا نہ کھا سکتا ہے. تو یہ بہت اہم چیز ہے کہ چمڑے کے تعلق سے. ہاں قصائی وغیرہ کو نہیں دینا چاہیے, چمڑا اجرت کے طور پہ نہیں دینا چاہیے. ہاں اس کو اس لیے دینا چاہیے کہ بھائی اس کو بیچ کی قیمت مجھ کو دو, مجھے قیمت کسی کو دینا ہے. تو اگر کیونکہ بہت سارے قصائی ہوتے ہیں وہ خود لے جا کے بیچتے ہیں, ان کا کاروبار ہوتا ہے, تو اگر وہ بیچ کی قیمت آپ کو دیتا اور آپ وہ قیمت لے جا کے جمع کر دیتے ہیں کہیں بھی کسی کو دے دیتے ہیں یا کسی وقت, تو جائے سکتے ہیں, مسئلہ نہیں, لیکن خود جو ہے قیمت نہیں کھا سکتے ہیں. ایسے ہی قربانی کا گوشت کتنے دن رکھنا چاہیے, قربانی کا گوشت کتنے دن رکھنا چاہیے, بعض لوگ قربانی کا گوشت دو مہینہ تو کتنے دن, دیکھیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے قربانی کا گوشت رکھنے کے تعلق سے, کوئی رکاوٹ نہیں, آدمی کتنا دن بھی کھائے رکھ سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور جو ہے کہیں ہم کو رکاوٹ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بار ایسا ہوا تھا کہ آپ نے منع کر دیا تھا کہ 3 دن سے زیادہ کوئی گوشت رکھ سکتا نہیں ہے. اس دن جو ہے اس سال جو ہے بہت زیادہ غربت تھی لوگوں میں, ہر آدمی نہیں کر سکتا تھا, تو آپ نے منع کیا تھا. لیکن جب اگلا سال آیا تو صحابہ نے پوچھا کہ کتنے دن رکھنا ہے,
کیا پچھلا حکم آج بھی ہے؟ ابھی بھی وہی حکم ہے کہ 3 دن زیادہ نہیں رکھنا ہے؟ تو آپ نے کہا نہیں, کھاؤ کھلاؤ جمع کرو رکھو. تو ایک آدمی کتنا بھی دن چاہے رکھے کوئی مسئلہ اس کا نہیں ہے, لیکن ایسا بھی نہ ہو کہ اتنا دن نکل جائے. بعض لوگ اس کو برکت لے رکھے رہتے ہیں کہ مطلب جو ہے وہ قربانی کا گوشت ہے اس کو فری میں رکھے اور برکت کے لیے, اور کبھی کوئی مسئلہ ہو تب نکالتے ہیں, ہاں قربانی کا ہے. ارے کیا بھائی, جو تم نے کیا نا وہ ثواب مل گیا. اب یہ گوشت کھانے میں ثواب نہیں ہے کہ تم کھا رہے ثواب مل رہا ہے اس کو, جو ذبح کیا اللہ کے حکم پہ اصل وہ نیت تھی. تو بہرحال یہ کہ آدمی کتنا بھی دن رکھ سکتا ہے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آدمی دیکھے کہ مطلب جلدی جو ہے لوگوں کو بانٹے کھلائے. تو یہ چند مسائل تھے, اس میں بہت سارے میں نے چھوڑ دیا جلدی جلدی, اور خاص خاص مسئلے میں نے لیے ہیں, اور پھر بھی اس میں بہت ساری چیزیں جو چھوٹی ہوئی ہیں, اگر کسی کو شبہات ہوں گے تو بعد میں یہاں پر علماء موجود رہتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں. اور جو ہے یہ چند مسائل تھے, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق دے, اور ہم سب کو قربانی کے مسائل سیکھنے کی توفیق دے, لوگوں کو بتانے کی توفیق دے, اور سیکھ کر کے لوگوں کو سکھانے کی توفیق دے. آمین. تقبل یا رب العالمین. سبحانک اللہم بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.